ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إله واحد ونحن له مسلمون صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واهل نقطة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب زدني علما وارزقني فهما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام برحمتك أستغيث استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه اللہ سبحانہ و تعالی کی عطا کردہ توفیق سے آج ایک عظیم الشان جلسے میں شرکت کا موقع نصیب ہوا ہے اللہ سبحانہ و تعالی آپ کے آنے کو میرے آنے کو اپنی پاک بارگاہ میں قبول و مقبول فرمائے اور پھر شرکت کے ساتھ ساتھ کچھ کہنے سننے کا بھی اللہ سبحانہ و تعالی نے موقع عنایت فرمایا ہے مالک دو جہاں اس انتہائی مختصر وقت میں کچھ نفع مند سود مند کام کی باتیں کہنے سننے کی توفیق عطا فرمائے آپ مجھے بچپن سے جانتے ہیں رسمی فرمائشی نمائشی تقریر کرنے کا میں عادی نہیں ہوں کہ تقریر برائے تقریر بس سامنے آنا ہے تقریر کرنا ہے اور یہ ہو جائے کہ مولوی صاحب نے تقریر کی تھی نہ اس کا میں عادی ہوں اور نہ ہی اس بات کی مجھے عادت ہے کہ میں فرمائشی یا نمائشی تقریر کروں کوئی کہے کہ بھائی اس طرح کی کوئی بات کر دو کہ بھائی تقریر ہو گئی بلکہ جی چاہتا ہے ہر وقت کہ کوئی اس طرح کی بات ہو جائے کہ جو میرے لیے بھی دنیا قبر آخرت میں کام آ جائے اور کچھ سننے والوں کو بھی دنیا میں قبر میں آخرت میں کام آ جائے اس لیے بغیر کسی توازو کے تصنع اور بناوٹ تکلف کے آتے ہیں میں اپنے ساتھیوں سے پوچھ لیتا ہوں راستے میں جو میرے ساتھ ہوتے ہیں ان سے یہاں میں پہنچتا ہوں وہاں پہنچنے کے بعد بھی مقامی طور پر اپنے خیر خانوں سے پوچھ لیتا ہوں کہ کیا کہنا چاہیے وہ سمجھتے ہیں میں توازو کرتا ہوں نہیں جی مولوی صاحب آپ جو مناسب سمجھیں جو آپ کو کون بتائے گا آپ تو ماشاء اللہ میں کہتا ہوں یہ ساری باتیں آپ رہنے دیں میں نے پوچھا ہے تو اس لیے پوچھا ہے کوئی مقصد ہے اس کا مقصد یہ ہے کہ آپ کو بتائیں کہ موقع کی مناسبت سے علاقے کی مناسبت سے گاؤں اور بستی کی مناسبت سے مسجد کی مناسبت سے اور حاضرین کی مناسبت سے کوئی بات ہو جائے تو وہ زیادہ نفع مند ہوتی ہے وہ زیادہ سود مند ہوتی ہے تو ابھی میں نے مولانا یعقوب صاحب سے پوچھا ہمارے یوسف بھائی کے بیٹے سے کہ کیا خیال ہے آپ کا کہ آج کس موضوع پر گفتگو کی جائے تو اتفاق کی بات ہے کہ انہوں نے وہی بات کہی جو میں سوچ کے آیا تھا اور جب بھی میں اپنی بات کہتا ہوں کہ جب بھی میں کوئی کسی جگہ تقریر کرنے کے لیے جاتا ہوں تو ایک اپنی سوچ ہوتی ہے کہ میں نے آج اس جگہ پہ جا کے یہ بات کرنی ہے لیکن ساتھ یہ دعا کرتا ہوں اللہ یہ کہنے کا ارادہ ہے اگر یہ میرے اور حاضرین کے حق میں مناسب ہے تو کہلوا دینا ورنہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہلوانا وہی جو تو چاہتا ہے تو اکثر ایسا ہوتا ہے کہ سوچ کے پوچھ جاتا ہوں تو بولتا کچھ نہیں مولانا محمود الحسن صاحب سے رستے میں جب ہم بات کرتے ہیں جاتے ہوئے اور دوسرے ساتھی ہوتے ہیں پھر ابراہیم صاحب اور داؤد صاحب اور دوسرے حضرات تو میں جب ان سے پوچھتا ہوں یہ پہلے بولتے ہیں کہ ان کو کچھ مت کہو اس لیے کہ جو ہم نے کہنا ہے وقت ضائع کرنا ہے یہ بولے گا نہیں جو ہم بتا رہے ہیں اس کو یا جو ہم مشورہ کرتے ہیں اس پر بولے گا نہیں اس لیے ان کو بتانا فضول ہمیشہ یہ کہتے ہیں لیکن بات ایسی نہیں ہے بات یہ ہے کہ ہم
सोच के जाते हैं, लेकिन दुआ ही होती है और कभी दुआ गालिब आ जाती है हमारी सोच पर। अल्लाह सुब्हानहू व तआला हाजरीन के मुनासिबत से कोई बात कहवाना चाहते हैं तो अल्लाह बुलवा देते हैं। मैंने आप हजरात के सामने कुरान मजीद व फुरकान हमीद के 28वें पारे की आखिरी सूरत सूरत तहरीम से एक आयत करीमा तिलावत की है। उसमें अल्लाह सुब्हानहू व तआला हर एक मुसलमान से, हर कलमा गो से, दीनदार है कि गैर दीनदार है, आलिम है कि जाहिल है, इंडिया पाकिस्तान में रहता है, बांग्लादेश में रहता है कि इंग्लैंड में रहता है, पहली सदी का है कि 14वीं और 15वीं सदी का है, मर्द है कि औरत है, शर्त यह है कि वो ईमान वाला है, कलमा गो है, अल्लाह सुब्हानहू व तआला उनसे मुखातब है कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ वो लोगो जिन्होंने कलमा पढ़ा है, या दूसरे लफ्जों में मैं ये कहूँ कि ऐ मेरे वो बंदो के जिस पर मैंने इनाम की दौलत, ईमान की दौलत देकर मैंने उन पे बहुत बड़ा इनाम किया है, ऐ वो लोगो के जिसे मैंने अपनी नेमतों में से सबसे बड़ी नेमत दे दी। खुदा की कसम, अगर किसी को पूरी कायनात मिल जाए ईमान के बगैर, वो इतना मालदार नहीं जिसको कुछ न मिले ईमान मिल जाए वो बहुत मालदार है। अल्लाह इस ईमान की नेमत की कदर की तौफीक अता करे। हमें नहीं है, हमें ईमान की कदर नहीं रही, ईमान की अजमत नहीं रही, ईमान कितनी बड़ी नेमत है इसका अंदाजा नहीं रहा, क्योंकि मुफ्त में मिली है। सच्ची बात यह है इसके लिए हमें कुछ करना नहीं पड़ा, इसलिए पैदा होते ही कान में अजान दे दी गई, दूसरे कान में तकबीर पढ़ दी गई। अल्लाह का ये भी बहुत बड़ा एहसान है। दुआ ये कीजिए कि अल्लाह जब हमने आँख खोली थी कलमा सुनवाया था, अल्लाह जब यहाँ बंद हो कलमा सुनवा के बंद कर, पढ़वा के बंद कर, जब हम दुनिया से रुखसत हो तो अल्लाह कलमा हमारी जबान पे जारी कर, जब पैदा हो गए थे हमने तो नहीं सोचा था, हमने तो नहीं कहा था कि कलमा हमें पढ़वाओ, कलमा हमें सुनाओ, अल्लाह ये तेरी रहमत से सुनवाया गया था, अजान सुनवाई गई थी, तेरा नाम सुनवाया गया था, पैदा होते ही हमारी ख्वाहिश भी नहीं, हमें तो सोच भी नहीं थी, मेरे मालिक जब दुनिया से रुखसत हो हम ख्वाहिश करते हैं, फरमाइश करते हैं, इल्तिजा करते हैं, तेरे महबूब के सदके तुझसे भीख मांगते हैं, अल्लाह तेरी ज़ात और सिफात और तेरी रहमत का दरवाजा खटखटाते हैं, अल्लाह जब दुनिया से रुखसती हो ईमान के साथ रुखसती नसीब, कितने खुश नसीब हो लोग जो दुनिया से कलमा पढ़ते हुए अल्लाह का नाम लेते हुए दुनिया से जाते, उनकी खुशी की कोई इंतहा नहीं, उनकी खुश नसीब होने की कोई इंतहा, बड़ी खुशकिस्मत है, बड़े नेक बख्त है वह, तो बहुत बड़ी दौलत है ईमान, इसका अंदाजा वहां होगा जब हम दुनिया से चले जाएंगे और वहां पहुंचेंगे तो जिन लोगों के पास ईमान नहीं होगा तो उन लोगों को दो बातें याद आ रही है, चलते चलते सुना दूं। ईमान की अजमत सुना दूं, इसकी कीमत सुना दूं, इसका मकाम सुना दूं। अल्लाह कुरान मजीद में फरमाते हैं इन्नल लजीन कफरु लव अन्न लहुम मा फिल अर्द जमीअन व मिस्लहु माहु लियहतदु बिहि मिन अज़ाब यौमिल क़ियामति मा तुक़बिल मिन्हुम व लहुम अज़ाबुन अलीम। सेवा सिपाह और तीसरे सिपाहे की आखिरी आयत है इन्नल लजीन कफरु व मातु व हुम कुफार फलन युक़बल मिन अहदिहिम मिल्कुल अर्द ज़हबो व लव इस्तदा। जमीन आसमान और इसमें जो कुछ है अल्लाह ये सब कुछ हमसे वसूल कर ले, दुनिया में ईमान नहीं लाए थे हम, ये सब कुछ दे देते हैं अल्लाह हमें जहन्नम से बचा ले। अल्लाह फरमाते हैं कि
ماں تو قبلا میں ہم تمہاری اس پیشکش کو قبول نہیں کیا جائے گا, تمہاری اس آفر کو ٹھکرا دیا جائے گا. یہ ایمان اتنی بڑی دولت ہے کہ دنیا اور ماں پیہا زمین آسمان کی دولت مل کر بھی ایمان کا مقابلہ نہیں کر سکتے. سبحان اللہ, بہت بڑی دولت. یہ میرا نہیں لگے, اللہ کا فرمان. تیسرا سپارہ آخری آیت پڑھ لینا, ترجمہ کھول لینا. کبھی قرآن شریف کھول لیا کرو, کبھی ترجمہ دیکھ لیا. علماء کرام اللہ تعالیٰ ان کی محنتوں کو قبول فرمائے, ان کا مقام اللہ تعالیٰ ہماری نگاہوں میں کھول دے. علماء کا مقام کاش پتا چل جائے. آج بڑی مصیبت ہو گئی, بیت المال کا جب سے سلسلہ ختم ہوا, اسلامی سلطنتیں ختم ہوئی, اسلامی خلافتیں ختم ہوئی, بیت المال کا نظام ختم ہوا, اور پھر یہ مساجد کا اور یہ سارا نظام ہم جیسے عوام اور چماروں کے ہاتھ میں آ گیا. معاف کیجیے, ساتھ ساتھ علماء کرام کی عظمت اور مقام بھی ہمارے نگاہوں سے اوجھل ہوتا چلا جائے. ہم انہیں اپنا نوکر سمجھنے لگتے ہیں کیونکہ ہم پیسے بظاہر دے رہے ہوتے ہیں. ورنہ حضرت مجدد الفسانی رحمۃ اللہ علیہ کا ایک جملہ سناتا چلوں, کہا جو عالم دین جس بستی سے گزر جاتا ہے, اگر ٹھہرا نہیں, اگر آیا نہیں, صرف اس بستی سے گزر جاتا ہے, اس کا راہ گزر بن گیا, کہیں اور جانا ہے پر اس بستی سے گزر گیا. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ حضرت مجدد الفسانی رحمۃ اللہ علیہ لکھا ہے, اللہ کو اتنا پیار آتا ہے اس کے چال پر, اس کے قدم رکھنے پر اس بستی پر, کہ اللہ فرشتوں میں اعلان کراتے ہیں کہ فرشتوں اس بستی میں جتنے قبرستان ہیں, قبرستان والوں سے عذاب قبر اٹھا لیا. کتنے دن کے لیے عذاب قبر اٹھا لیا جاتا ہے کہ یہاں سے میرا ایک پیارا بیٹا, جس کا مقام اللہ کی نگاہ میں اتنا بلند و بالا, اور اللہ کے یہاں جس کا اتنا بلند مرتبہ ہو, اس کا ہمارا ہماری نگاہوں میں اس کا مقام نہیں. افسوس ہمارے اوپر ہے, ہمیں اپنے آپ پر افسوس کرنا چاہیے کہ جس کو اللہ اتنا اونچا مقام دے, اس کا مقام ہماری نگاہوں میں کچھ نہیں. غلطیاں کس سے نہیں ہوتی, آخر وہ بھی انسان ہے, وہ آسمانوں سے نہیں اترے, فرشتے نہیں ہیں, اسی زمین کے رہنے والے ہیں, اسی معاشرے میں رہنے والے ہیں. معاشروں سے غلطی ہوتی ہے, ان سے بھی غلطی ہو جائے گی, لیکن ایک بات سوچ لیں, اللہ نے اپنے دین کے لیے, اپنے علم کے لیے ان کو قبول کیا ہے, کوئی تو بات ہو. امام محمد رحمۃ اللہ علیہ سے خواب میں کسی نے پوچھا کہ حضرت آپ کے ساتھ کیا ہوا, کہا اللہ کے سامنے حاضری ہوئی, اللہ نے مجھے اپنے سامنے بٹھایا اور کہا محمد مانگ, کیا مانگتا ہے, بول کیا چاہیے, تو میں نے اللہ سے کہا اللہ میری مغفرت کر دے, اللہ نے کہا اور کچھ, کا میں نے کہا اللہ مغفرت کر دے, تیسری بار پوچھا تو میں نے کہا اللہ مغفرت کر دے, تو اللہ نے کہا محمد اگر تیری مغفرت نہ کرنا چاہتا تو تیرے سینے میں اپنا علم بتا سکتا, تیرے سینے میں میں نے قرآن اور حدیث کا علم ڈالا ہے, میرا ارادہ تھا, ازل سے ارادہ تھا میں نے تیری مغفرت کرنی ہے, وہ تو میں نے مغفرت کر دی, بتاؤ اور کیا چاہیے. ان کے سینے اللہ نے قبول کیے, اپنے قرآن کے لیے, اپنے حدیث کے لیے, اپنے دین کی خدمت کے لیے ان کی زندگی کے لمحات کو اللہ نے قبول کیا ہے. علماء کرام کا بہت اونچا مقام ہے. اگر میں اس طرف چل پڑوں اور وہ صاحب تمام باتیں بیان کرنا شروع کروں تو بہت دیر ہو جائے گی. میں ہماری مسجد میں آج پورے پینڈل کے علاقے کا اجتماع ہے, اور الحمد للہ رب العالمین 400-500 سے زیادہ مبلغین جمع ہوئے ہیں. وہ کہتے ہیں آپ کا ہونا ضروری ہے, میں نے کہا میرے پورے پروگرام 24 گھنٹے کے جتنے وہ ہیں اس سے زیادہ میرے پروگرام, ایک ایک 24 گھنٹے میں 4-4 پروگرام, تو میں نے کہا میں تھوڑی دیر کے لیے آپ کے ساتھ شرکت کروں گا, میں نے وہاں بھی جانا ہے, اور آپ لوگوں کو بھی خالی ہے, انہوں نے دعوت ان کی تھی نہیں ہوتی ہے, ایسے نہیں سمجھو کہ میں نے آپ لوگوں کا بڑا خیر خواہ ہوں, میں نے اپنے لیے پوچھا کچھ ہے,
और ये पता चल गया क्या है, कहते हैं कुछ को खाना मिलेगा उसमें हम लोग हैं, कुछ को नाश्ता मिलेगा जिसमें आप लोग हैं। तो फिर तो मैं जरा रगड़ा दे कर ना बयान करूंगा, जोर जोर भी बोलूंगा ताकि मेरा पिछला खाया हजम हो जाए। तो उधर मैं नहीं जाता है, लेकिन कभी कभी ये उलमाए कराम बयान करते हैं मिंबर और मेहराब से, जुमा के दिन आते हैं 20 मिनट 25 मिनट 10 में कोई बैठता है कोई नहीं बैठता, तो ये आयात करीमा हवाला इसलिए दिया जाता है घर जाए कुरान शरीफ खोले पढ़े। वो बहुत सारे नुकात जो इस थोड़ी सी मजलिस में आपको नहीं दिए जा सकते, वो मारिफ वो उलूम वो बातें नहीं पेश की जा सकती इस छोटी सी मुख्तसर सी मजलिस में, जब आप घर में जाएंगे पढ़ेंगे इंटरेस्ट पैदा होगा, अपनी आंखों से फायदा भी होगा, मालूमात में इजाफा होगा, इंशाअल्लाह ताला अमल की तौफीक होगी, कुछ रहबत पैदा होगी। बहुत मुमकिन है कि कुरान मजीद के आपने एक आयत पढ़ी है और अल्लाह इसके बरकत से आपको पूरा कुरान मजीद मा तर्जुमा मा तशरीह पढ़ने के अल्लाह तौफीक नसीब फरमाए, क्योंकि ये तो कदर करता है अल्लाह की, यहाँ कदर करने वालों का बड़ा मकाम था, जो कदर करता है अल्लाह फिर उसको खूब नवाजता है। बुजुर्गों ने फरमाया जब नेकी का मौका आ जाए, छोटी चाहे छोटी से छोटी नेकी का मौका आ जाए तो उसको जाये मत करो, नेकी कर मत करो, आप कर सकते हैं, कोई मौका आ गया, एक आदमी आ गया चंदा के लिए और आपकी जेब में रुपए हैं, एक ही कौन है, शैतान तो कहेगा बचा लो, और वैसे नहीं कहेगा तुम मत दो ये सकता है कौन क्या देना, वो कहेगा ऐसा नहीं कहेगा कि मत दो मदरसे में क्या देना, वो ये कहेगा एक कौन क्या देना, पांच दो ये एक पॉइंट भी वाला कोई देने की चीज है, वहां एक पॉइंट तो बहुत थोड़ी रकम है, पांच दे देंगे दस दे देंगे बचा लो, दो तीन दिन के बाद दूसरा कोई आ जाएगा ना फिर दस दे देंगे। वो ये नहीं कहेगा कि मत दो, वो कहेगा देना तो है लेकिन एक क्या देना है, दस दे देंगे दो तीन दफा थोड़े जोड़ लो, उसको ये कहो शैतान को आज एक दे देने दो कल मैं दस दे दूंगा, वो कहेगा अच्छा आज ही एक दे दो कल मत देना, फिर ऐसा सही करेगा, उसको कहा आज तो मैं एक देते ही देता हूं कल दस आया तो दस मिले, अब मौका आ गया जेब में पैसे हैं एक पौन है, अब वो एक पौन देते हैं, उसे पचास पेन ही है बच्चों के पास बच्चे पचास पेन दे, किसी के पास पांच पौन है पांच पौन डालते हैं, चेंज है चेंज ही डालते हैं। अल्लाह फरमाएंगे कदरदान है, नेकी का मुतलाशी है, सच्चा तलबगार है नेकी का। अल्लाह सुबहानहु व तआला कहेंगे मैंने मेहमान भेजा था इसने कदर की है, इसके आप वापस मेहमान भेजो, आज आपसे एक दिलवाया कल अल्लाह आपसे दस दिलवाया, आज आपको ये नेकी का मौका दिया आपने नेकी की अल्लाह कल और नेकी के मौके देंगे, वरना अल्लाह सुबहानहु व तआला फरमाएंगे कदरदान कोई नहीं, आपके यहाँ मेहमान जाए और फिर मेहमानों की कदर नहीं हो तो उस घर में मेहमान आया नहीं करते, अल्लाह फरमाते नेकी की कदर नहीं करता इसके यहाँ नेकी भेज करो। तो जब देखेंगे आप तलबगार हैं कुरान मजीद की आयतों के शौकीन हैं पढ़ना चाहते हैं समझना चाहते हैं तो अल्लाह सुभान व तआला आपके लिए राह खोले। एक आयत देखने के लिए गए एक सूरत पढ़ेंगे, एक सूरत पढ़ने के लिए गए दस सूरतें पढ़ेंगे, दस सूरतें पढ़ने के लिए गए अल्लाह पूरा कुरान की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह के घर में बैठकर कह रहा हूँ, मैंने ये बात सिर्फ इल्मी तौर पर नहीं कह रहा हूँ, मालूमाती तौर पर नहीं कह रहा हूँ, तजुर्बा की बुनियाद पर कह रहा हूँ। हमारे एक दोस्त है हमारे जुमा में आते हैं, हमने ऐसे हम जुमा में हवाले देते हैं, आयत हवाला देते हैं, पारे का हवाला देते हैं, रुकू का हवाला देते हैं। तो एक दिन वो आदमी बोल पड़ा, ने कहा मौलवी साहब इधर कौन से हाफिज हैं, आप तो ऐसे तकरीर करते हैं जैसे मौलवियों में करते हैं, इधर कोई मौलवी नहीं है, आप बस कहते जाए हमें आप पर एतमाद है। मैंने कहा बेवकूफ मैं इसलिए थोड़ी कह रहा हूँ कि एतमाद नहीं है, बल्कि मैं इसलिए कह रहा हूँ कि तुम्हें से किसी एक को तौफीक हो जाए जाके देख ले अल्लाह की शान देखो एतराज करने या मेरे ऊपर राम खाते लाया। जब मैंने उसे ये जुमला कहा अगली जुमा को उसने जाके जुमा के बाद मेरे पास आया, काश कौन सी आयत का हवाला दिया था कौन सी सूरत है मैं भूल गया, मैंने हवाला दिया नाम बताया, हर जुमा को उसने शुरू किया। 8 साल की मुद्दत में अल्लाह सुबहानहू व तआला ने अल्हम्दुलिल्लाह से लेकर वन्नास तक तर्जुमा और तशरीह के साथ उसको पढ़ने की तौफीक अता अवाम आदमी 8 साल में पूरा कुरान मजीद मा तर्जुमा और तशरीह के उस तफसीर को उसने पढ़ लिया। अल्लाह सुबहानहू व तआला की
رحمت ہے اللہ دیکھتے ہیں کہ بھئی اس کے دل میں جذبہ ہے سچا طلبگار بن کے آیا ہے والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا ارے تم ہماری طرف آگے بڑھ کے تو دیکھو سچا طلب لے کر آؤ تمہارے پاس جو کچھ ہے وہ لے کر آؤ جو کچھ میرے پاس وہ میں لے کر آؤں تم اپنی سچی طلب دیکھو سچا جذبہ دیکھو پھر اللہ سبحانہ وتعالی اپنی رحمتوں کے ساتھ تمہاری طرف متوجہ ہوں گے اور انشاءاللہ تعالی اللہ وہ وقت لائے گا کہ آپ پورا قرآن مجید اس کی تفسیر کے ساتھ آیتوں کی جو ہے تشریح کے ساتھ آپ پورا قرآن مجید اس لیے میں حوالے دیتا ہوں تو ایمان اتنی بڑی دولت ہے اور جب جنتی جنت پہ چلے جائیں گے اور برے گار جہنمی جہنم میں ہوں گے اور کافر بھی ہوں گے یہ جل رہے ہوں گے یہ عذاب پر مبتلا ہوں گے وہ عذاب پر مبتلا ہوں گے تو کچھ ایسے بھی ہوں گے جو پہچان جائیں گے ایک دوسرے ایک کافر ایک مسلمان کو پہچان جائے گا کسی وجہ سے دنیا میں اس کی ملاقات ہوئی تھی دوستی ہوئی تھی کئی تعارف ہوا تھا اچھے کام کرتے تھے کوئی شاپ تھی آپ کی شاپ میں آ گیا اور کوئی مارکیٹ میں دکان تھی وہاں آ گیا بہرحال اسکولوں میں کہیں کسی طرح کی کوئی دوستی تھی کالج یونیورسٹیوں میں وہ وہاں مل جائے گا جہنم میں وہ کہیں گے تو بھی تو مسلمان اور میں کافر اور ہم دونوں جہنم میں ہیں تو فرق کیا ہوگا وہ تانا دے کہ تو آخر تو مسلمان ہے کلمہ گو ہے اللہ کو ماننے والا ہے میں تو اللہ کو مانتا نہیں تھا اللہ کی مانتا نہیں تھا میں ایتھیسٹ تھا میں کافر تھا میں مشرک تھا بے ایمان تھا اور دنیا سے میں اسی طرح آ گیا تو تو مان کر آیا ہے پر تو بھی جہنم میں بھی جہنم میں تو فرق کیا ہوا ہے تیرے ماننے سے کیا فائدہ ہوا اور میرے نہ ماننے میں کیا ہوا نقصان ہو گیا یہ تانا دینا حدیث شریف میں آتا ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کافر کے اس تانے کو سن کر اللہ کی رحمت کو جوش اچھا میرے مومن بندے پر ایک کافر نے یہ تانا کیا کہ تیرے ایمان لانے میں کیا فائدہ ہوا تیرے کلمہ پڑھنے میں کیا فائدہ ہوا تیرے کبھی کبھی نماز پڑھ لینے میں کیا فائدہ ہوا کبھی کبھی تیرے صدقہ دینے میں کیا فائدہ ہوا جب میں نے کچھ بھی نہیں کیا میں جہنم میں تو کرنے کے بعد بھی جہنم میں تو فائدہ کیا ہوا میرے مومن بندے کو میرے کلمہ گو کو یہ تانا ملتا ہے اللہ کی رحمت کو جوش آئے گا اور اللہ سبحانہ و تعالی اعلان فرمائیں گے فرشتوں جاؤ اور جا کر جہنم میں جس کے قلب میں رتی برابر بھی مثقال خردل من ایمان رتی برابر بھی جس کے قلب میں ایمان ہے اسے نکال کر جنت میں داخل کر یہ میرے مومن بندوں کو تانا ملا یہ کیا فائدہ ہوا اب میں نے بتانا چاہتا ہوں فائدہ کیا ہوگا ایمان کا کیا مقام ہے اللہ فرشتوں سے کہیں گے جاؤ اور جا کر جس کے قلب میں رتی برابر بھی ایمان ہے ان سب کو نکال دے اور سب کو جنت میں داخل وہ دے رہا پوری دنیا ذہن میں رکھے وہ پوری دنیا اپنی دولتوں کے ساتھ اپنی چمک دمک کے ساتھ اپنی مال و دولت کے ساتھ دے رہا اور وہ جنت میں نہیں جا رہا اور یہاں رتی برابر ایمان ہے تھوڑا سا ایمان ہے اللہ اکبر کبیرہ اس کا دیکھیے ایمان کا مقام بتا رہا ہوں ایمان کا جو ہے وہ پرائز بتا رہا ہوں ایمان کا درجہ بتا رہا ہوں ایمان کی قیمت بتا رہا ہوں قدر بتا رہا ہوں وہ پوری دنیا کی دولت دے رہا اللہ کہتے نہیں منظور اور یہاں اللہ کہتے ایمان رتی برابر بھی ایسے نکال دیا اور اسے جنت میں داخل کر دیا کیا خیال ہے پھر آپ کا کہ جس کا ایمان ہی پورا ہوگا یہ تو رتی ایمان کی قدر ہے اور جس کے ایمان ہی ایمان ہو مکمل ہو کامل ہو مکمل ایمان ہو حقیقی مومن ہو کامل ایمان ہو راسخ ایمان ہو اللہ اکبر کبیرہ اس کے مقام کے کیا کہنا اللہ کے ولیوں کے مقام ایمان کے کیا کہنا پھر حضرات صحابہ کرام کے ایمان کے کیا کہنا نیک بندوں کے ایمان کے کیا کہنے ان کا کیا مقام ہوگا تو فرشتے جائیں گے اور جہنم میں جتنے ایمان والے ہیں رتی برابر بھی ایمان ہے ان سب کو نکال کر وہ جنت میں لے جائیں گے تو اللہ قرآن مجید میں ارشاد فرماتے ہیں پھر اس وقت جب کافر یہ دیکھیں گے نا کہ وہ ایمان والوں کو تو یہ اعزاز ملا اتنا مقام تھا ان لوگوں کا اتنا درجہ تھا ان لوگوں کا
کہ انہیں جنت مل گئی اور جنت بھی کیسی جنت, ادنا آخری جو بندہ آخری بندہ جہنم سے نکال کر جنت میں لے جایا جائے گا اللہ سبحانہ و تعالیٰ, بخاری شریف کی حدیث ہے, اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس آخری شخص کو کہ اس کے بعد اب کوئی بھی مومن جہنم میں نہیں ہے, اللہ اس آخری شخص کو جو جنت دینے والے ہیں وہ اس دنیا سے 10 گنا بڑی پڑی, اس دنیا سے 10 گنا. اور بعض روایتوں میں تو اس کے تفسیر کے مطابق, تشریح کے مطابق بعض علماء نے تو یہ لکھا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس دنیا سے 100 گنی بڑی, 100 times greater than this world, اللہ سبحانہ و تعالیٰ اسے جنت دینے والے, اس کو جو سب سے آخر میں جائے گا. تو جب سب سے پہلے کیا ہوگا اس کو, جس کا ایمان بلند و بالا ہوگا اس کو, جس کی نمازیں کبھی نہیں مس ہوئی ہوں گی ان کو. مولانا کہہ رہے تھے مجھے اپنے ایک سوچ پر, مولانا نے مجھے ایک دعا دی تو مجھے ایک سوچ اور آ رہی تھی. ہم لوگ یہی سوچتے ہیں الحمدللہ, ایسی چیزیں سوچتے رہتے ہیں, اللہ نے سوچنے کی توفیق دی ہے. جب یہ بچہ آ رہا تھا کہ اس نے ایک دن بھی مدرسے میں ناغہ نہیں کیا, یا ایک دن مدرسے میں ناغہ کیا اس کو انعام دے رہے ہیں, میرے دل سے یہ دعا نکلی ہے, میرے مولا صرف اس بچے کو نہیں, اس بچے کے صدقے جتنے لوگ بیٹھے ہیں, جتنی مائیں آئی ہوئی ہیں, جہاں تک میری آواز جا رہی ہے گھروں میں مائیں اور بیٹیاں اور بہنیں سن رہی ہیں, اور جب تک یہ کیسٹ چلتی رہے گی اور اس پر آمین کہتی جاتی رہے گی, اے اللہ ان کو ایسی زندگی دینا جس میں ان کی کوئی ایک نماز پڑھا, کوئی ایک روزے ان کے پڑھا, یہ میرے دل سے دعا نکلی, اللہ قبول کرے. آپ لوگوں کی برکت اور آپ کی آمین کے صدقے اللہ قبول کرے کہ جس نے ایک دن بھی نہیں پڑھا, مس نہیں کیا, اے اللہ اسی طرح ہم لوگوں کو بنا دے, یہ سننے والوں اور سننے والیوں کو بنا دے کہ اللہ ہماری زندگی میں کوئی ایک نماز بھی قضا کرے. اللہ کے حضور اس طرح جائے وہاں بھی اعلان ہو رہا ہو, دیکھو وہ بندہ آ رہا ہے, میں نے نماز اس پر 5 فرض کی تھی, بالغ ہوا اس دن سے لے کر موت کے لمحے تک ایک نماز بھی اس کی نہیں چھوٹی, جب سے بالغ ہوا موت کے وقت تک ایک روزے اس کے نہیں چھوٹے, جب سے بالغ ہوا موت کے وقت تک اگر صاحب نصاب تھا تو زکات اس کی نہیں گئی ہے. اور ایسا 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 اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے قیامت کے دن جس طرح اسپیکر پر آپ کے امام صاحب نے اور اناؤنسر صاحب نے اعلان کیا اور اس کی ہمت افزائی ہوئی اور سارے اس کو دیکھے, کل قیامت کے دن اللہ کی ساری مخلوق بھی ہم کو ایسے ہی. اللہ آپ کی آمین کی برکت سے میرے لیے آپ کے لیے سب کے لیے دعا قبول فرمائے. تو خیر میں کہہ رہا تھا کافر جب یہ منظر دیکھے تو اس وقت ان کو ایک تمنا ہوگا کہ ایمان کی عظمت کا ان کو اس وقت پتا چلا کہ کتنی بڑی دولت ہے, کتنا بڑا مقام ہے یہ ایمان. تو قرآن پاک کہتا ہے کہ کافر کہے گا ربما یود الذین کفروا لو کانوا مسلمین, 14 سپارہ اسی آیت سے شروع ہوتا ہے نا, 14 سپارہ کون سا سپارہ ہے, روباما روباما یود الذین کفروا لو کانوا مسلمین, اس دن کافر تمنا کریں گے ہائے کاش ہم بھی مسلمان ہوتے, ہم بھی آج ان ایمان والوں رتی برابر ایمان والوں کو اللہ نے جہنم سے نکال کر جنت میں داخل ہونے کا فیصلہ کیا ہے, کاش آج ہمارے حق میں بھی یہی فیصلہ. اس دن وہ تمنا کرتا تو اللہ تعالیٰ اس آیت کریمہ میں ہم لوگوں سے مخاطب ہے کہ وہ لوگوں جو میرے خزانے میں بڑی نعمت تھی, نعمت الشاف عبدالحق محدث سدید علی رحمت اللہ علیہ نے ایک جگہ پر یہ مضمون بیان فرمایا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی نعمت میں سب سے پہلی نعمت حضرت انسان کو ملی ہے وہ تو ہے نعمت زندگی, اگر زندگی نہ ہوتی تو کچھ بھی نہ ہوتا, ہم پیدا ہی نہ ہوتے تو ایمان کیا, قرآن کیا, حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کیا, نماز کیا, تسبیحیں کیا, صدقہ اور خیرات کیا. تو سب سے بڑی پہلی نعمت اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جو حضرت انسان کو ملی ہے وہ نعمت زندگی ہے, اور فرمایا نعمتوں میں سب سے بڑی نعمت حضرت انسان کو جو ملی ہے وہ ایمان کی دولت. تو یوں کہہ سکتے ہیں کہ اے ایمان والو, یعنی اللہ اس آیت کریمہ میں کہنا چاہتے ہیں اے وہ میرے پیارے لوگوں کہ جس کو میں نے اپنے خزانے کی سب سے بڑی دولت دی, ایمان دے دیا ہے تم,
एक बात तुमसे कहना चाहता हूँ, अल्लाह फरमाते हैं सुनो मेरे प्यारों, ये बात सुनो, जिस पर मैंने दौलत ईमान जिसको मैंने अता की है, जिसको मैंने दौलत ईमान जैसी है दौलत अता फरमाई, अजीम दौलत, मैं तुमसे कुछ कहना चाहता हूँ, कान खोल के सुनो, ये अल्लाह मुझे आपको कह रहे। अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हज़रत साहबे किराम में बहुत ऊंचा मकाम रखते हैं, अजीम उशान साहबी हैं रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, जब उनके सामने ये आयत पढ़ी जाती जिसमें अल्लाह ईमान वालों से खिताब है, तो अगर बैठे होते ना चौकड़ी मारकर, तो वो हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फौरन चौकड़ी को छोड़ देते थे और फिर इस तरह बैठ जाते थे जिस तरह हम तैयार में जाते हैं। एक मिनट के लिए जो लोग चौकड़ी मारे बैठे हुए बैठ जाए, ऐसे एक मिनट के लिए, मैं ज्यादा देर के लिए नहीं, कम से कम ये सुन्नत इब्ने मसूद पर, सीरत इब्ने मसूद पर अमल कराना चाहता हूँ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। अल्लाह कल कयामत के दिन उनकी जमात को मेरा आपका अच्छा करे। तेरे महबूब की यारब शबाहत लेके आया हूँ, तेरे महबूब की यारब शबाहत लेके आया हूँ, हकीकत तू उसको कर दे मैं सूरत लेके आया हूँ। अल्लाह मैंने तो उन जैसी सूरत बनाई है, वो जब या अय्युहल्लज़ीना आमनू सुनते थे तो वो यूं बैठ जाते थे अपना तमाम चौकड़ी छोड़कर, अत्तहियात अत्तशहुद की हालत में बैठ जाते थे। अल्लाह हमने भी कोशिश की है उनकी कम अज कम शक्ल सूरत ही बना ले, अल्लाह हकीकत तू उसको कर दे मैं तो सूरत लेके आया। अब आप बैठ सकते हैं अपने पोजिशन, बैठ जाए बैठ जाए, जो आराम से बैठे हुए थे जो तकलीफ में है उनको इजाजत गुंजाइश है, पर मैंने तो सिर्फ किस लिए आपको यूं बैठाया कि कम से कम अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की सुन्नत पर अमल हो जाए, सीरत पर अमल हो जाए। क्या वईद है अल्लाह की, जो उन पे नजरे करम थी वही नजरे करम हमारे ऊपर भी होगी। मूसा अला नबीना अलैहिस्सलाम जब फिरौन डूब गया और दरिया पार हो गए तो पीछे मुड़ के देखते हैं कौन है, कोई बचा भी है उनका, तो देखा एक आदमी बचा है, कौन बचा है, वो एक आदमी बचा है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के हुजूर हाथ उठाकर खड़े हो गए, अल्लाह इसको भी तो डोब देना था, ये क्यों बचा है, इसी तरह सबसे ज्यादा मुझे तकलीफ है, सबसे ज्यादा तकलीफ इससे, कितनी तकलीफ देता है फिरौन के बाद, जहां मैं बयान करने जाता हूँ वहां वो आ जाता है, जैसे मेरे हाथ में आसा है वो अपने हाथ में भी आसा है वैसे पकड़ लेता है, जैसे मैंने जुबा पहना है वैसे जुबा पढ़ लेता है, जैसे एक्शन में मैं बात करता हूँ इस तरह एक्शन में बात करता है, पर फर्क यह है अल्लाह मैं बंदों को तेरी तरफ बुलाता हूँ वो बंदों को फिरौन की तरफ बुलाता है। मेरी तकरीर में जगह जगह पर खलल तो ये डालता है, हर वक्त जहां कहीं जाऊं मजमा मेरे से तोड़कर ये अपना मजमा बना लेता है, मुझे बात करने नहीं देता, बहुत तकलीफ थी मेरे अल्लाह इसे, पर आपने इसे छोड़ दिया, इसे डुबो देना था, अल्लाह बचा क्यों है। अल्लाह अकबर कबीरा या हय या कय्यूम, मेरे रब का जवाब सुनिए, फरमाया प्यारे मूसा जो आपने शिकायत की थी क्या मैं जानता नहीं था, क्या मैंने देखा नहीं है, ये तेरा भी मुनकिर है मेरा भी मुनकिर है, मैंने तेरे मुनकिरों को और अपने मुनकिरों को डुबो नहीं दिया, कहा फिर अल्लाह इसको क्यों नहीं डुबोया, आप जानते भी है इसको क्यों नहीं डुबोया, अल्लाह ने कहा मैं इसको कैसे डुबो सकता हूँ कि बेशक ये मेरा ना फरमानी सही पर नकल तो तेरी मारता है, नकल तो मेरे प्यारे की मारता है, ये तेरी नकल मार रहा है, और मुझे जब तुझसे प्यार है तो नकल मारने वालों से भी प्यार है, ए मूसा ये जाएगा अगर इसकी इस्लाह न हुई तो ये जाएगा अपने वक्त पर, लेकिन मैं इस वक्त इसको इसलिए अजाब नहीं देना चाहता कि वो आपकी शक्ल और सूरत में आया है, और जो आपकी शक्ल और सूरत में आया है मेरे प्यारे की शक्ल सूरत में आया है, तो जो मेरे प्यारे की शक्ल सूरत में आएगा उस पर मैं अजाब नहीं दे सकता। तो खैर क्या ये नदी नाम ए ईमान वालों, मुझे आपको खिताब है, गौर से सुनिए, तवज्जो से सुनिए, ये बराह रास अल्लाह का मुझे आपको खिताब है, का या अय्युहल्लज़ीना आमनू क़ू अन्फुसकुम, दो काम करने हैं तुमको, तुम्हारे जिम्मे दो काम है, अपने आप को बचाना है, क़ू अन्फुसकुम, सबसे पहला काम यह कि अपने आप को बचाओ, और वाहली को, और दूसरा काम यह है कि तुमने अपने अहल वयाल को बचाना है, बीवी बच्चों को भी बचाना है, अपने मातहतों को भी बचाना है, दो काम है, एक काम नहीं
जो एक का दोनों नहीं समझ रहा वो भी गलत 100%। जो दोनों बातों पर तवज्जो नहीं देता वो भी 100% गलत। और जो एक बात पर ध्यान देता है दूसरी को छोड़ देता है वो 100% नहीं तो कम से कम 50% गलत है। वो राइट नहीं हो सकता, वो सही नहीं हो सकता। आज मेरे अंदर मेरे वालिद साहब की रूह बोल रही है, अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद फरमाए, खताओं को माफ फरमाए, अल्लाह सुभान व तआला उनकी आखिरत को बुलंद से बुलंदतर और बेहतर से बेहतरीन हर रोज बनाए। मेरे अब्बा का ये पसंदीदा मौजू था, सारी जिंदगी रहे इसी मौजू पर बोलते रहे, इसी मौजू पर लिखते रहे, इसी मौजू की तरफ लोगों को बुलाते रहे। आज वो खबरों में चले गए हैं, अल्लाह उनके दर्जात बुलंद फरमाए। जी आप लोगों के जो प्यारे जो बड़े अपने अपने खबरों में गए हैं, अल्लाह उन सबकी खबर को जन्नत का बाग बना, जो जिंदा है अल्लाह उनकी उम्रों में बरकत अता फरमाए। जहां हमारी खबरें बनने वाली हैं, अल्लाह को तो पता है अल्लाह खबर के उस गड़े पर आज ही से अपनी रहमतें नाजिल फरमाए। मैं तो आपका खैरखा बन के आया हूँ, खिलाए ना खिलाए आपकी मर्जी, दे न दे आपकी मर्जी, दुआ दे न दे पर मैं बहरहाल दुआ देकर जाऊंगा, इसलिए कि हम इसीलिए हैं दुआओं के लिए। और अगर दुआ भी नहीं दे सकते तो फिर जिंदगी का कोई फायदा नहीं, जिंदा रहने का कोई मकसद ही नहीं अगर दुआ भी नहीं दे सकते किसी को, फिर बेहतर है मर जाओ। अगर दुआ तक नहीं दे सकते किसी को तो फिर जिंदा रहने का क्या फायदा। और एक बात बता दूं कि अगर तुम किसी को दुआ देते हो तो सिर्फ उस पर एहसान नहीं करते, अपने आप पर भी एहसान करते हो, इसलिए कि जब तुम किसी को दुआ देते हो अल्लाह आसमानों से फरिश्ता भेजता है, वो आप किसी के लिए दुआ करते हैं वो फरिश्ता अल्लाह भेजता है, और जब वो दुआ करता है तो उसकी दुआ कबूल होती है, वो अल्लाह भेजता है कि जाओ मेरा प्यारा किसी के लिए दुआ में मसरूफ है तुम इसके लिए दुआ करो। पता नहीं हमारी दुआ किसी के हक में कबूल हो या ना हो, लेकिन फरिश्ते की दुआ हमारे हक में जरूर कबूल। आप अपने साथ खैर खाई कर रहे हैं, किया करो भाई कभी किसी के लिए, कभी उठा लिया करो इमाम साहब के लिए हाथ उठा लिया करो, कभी दुआ के लिए हाथ उठा लिया करो, अपनी मस्जिद के मुआविनीन के लिए उठा लिया करो, बानियों के लिए उठा लिया करो, मुंतजमीन के लिए उठा लिया करो, उम्मत के बड़े बड़े अकाबरीन उलमा और सुलहा और सूफिया और मुबल्लिगीन दीन की खिदमत करने वालों के लिए हाथ उठा लिया करो। ए अल्लाह कौन से दीन का काम ले रहा, और दीन का काम ले, और दीन का काम ले। ए अल्लाह तबलीगी जमात यहाँ जा रही है तो उनकी मदद और नुसरत फरमा, अल्लाह फला आलिम है तो उनकी मदद और नुसरत फरमा। आप दुआओं से शरीक हो रहे हैं और वो अपने अमल से शरीक हो रहा, अपने काम से शरीक हो रहा। कयामत के दिन जब वो देखेगा ना कि इसकी दुआओं की वजह से मुझे कुव्वत और ताकत पहुंचती है और आज मैं जन्नत में जा रहा हूँ, तो अल्लाह से सिफारिश करेगा मेरे रब इसकी दुआओं से मुझे ये मकाम मिला और ये पीछे क्यों है, इजाजत दे मैं इसका हाथ पकड़ कर मैं इसे भी अपनी जन्नत में लेता हूँ। अल्लाह उसको इजाजत देंगे, हदीस पाक में आता है अल्लाह उसकी सिफारिश को कबूल करेंगे और फिर अल्लाह कहेंगे हाँ हाँ वाकई तू अमल से जा रहा था, ये पीछे दुआओं से शरीक था, इसे मैं क्यों मालूम रखूं, चल इसका हाथ पकड़ और अपने साथ ही जन्नत में ले जा। दुआ कर लिया करो तो 50% वो भी गलत जो आधा समझा है, और जो कोई समझे ही नहीं अमल ही नहीं करता सोच ही नहीं दिया नहीं, वो 100% गलत। कामयाब वो है जो दोनों बातों की अल्लाह सुभानहू व तआला ने जो बात बयान फरमाई दोनों को सुनता है, दोनों को समझता है, दोनों पर अमल करता है। फरमाया एक तुमने बचना है, बचाना है अपने आप को, कुवर को सको अपने आप को बचाओ, और वाहली तुम और अपने घर वालों को बीवी बच्चों को मातहतों को बचाना है। अल्लाह किससे बचाना है, चोरों से, डाकुओं से, लुटेरों से, अल्लाह किससे बचाना है, इंश्योरेंस वालों से बचाना है, फाइनेंस वालों से बचाना है, किससे बचाना है। अल्लाह सुभान व तआला अगला जुमला बयान कर रहे हैं, काश अरबी जबान से मुझे और आपको थोड़ी मुनासिबत होती और हमें अरबी जबान पर थोड़ा बहुत भी उबूर होता तो इस अगले लफ्ज को सुनकर आप तड़प उठते, आपके रोंगटे खड़े हो जाते कि अल्लाह सुभान व तआला क्या कहना चाहते हैं। फरमाया नार अंग ऐसी खौफनाक आग जो मैंने बनाई है उसे अपने आप को और अपने बच्चों को बचा, नार अंग बहुत अजीब उशान बहुत खौफनाक बहुत होलनाक आग मैंने बनाई, कोई मामूली आग नहीं, वो आग बड़ी खतरनाक है, बड़ी खौफनाक है,
جس دن بنائی تھی اس دن تو ساری کائنات سے زیادہ گرم تھی، پوری کائنات کو جتنی جلنے والی چیزیں ہیں ساری کائنات کی جلنے والی چیزوں کو ایک جگہ اکٹھا کر کے آگ لگا دو تو پھر آگ کتنی بڑھ گئی، ساری کائنات کے کوئلے، ساری کائنات کے پتھر، ساری کائنات کی لکڑیاں، ساری کائنات کے پلاسٹک، ساری کائنات کے پیٹرول، ساری کائنات کے ڈیزل، ساری کائنات کا تیل جو ختم ہو چکا، جو ہے، جو آ رہا ہے، سب کو ایک جگہ اکٹھا کر اور جلا دو اور آگ بھڑکا دو، کتنی آگ ہوگی وہ، کتنی تیز ہوگی وہ آگ، اندازہ نہیں لگا سکتے۔ کہا وہ آگ جو دنیا میں ساری کائنات کی جلنے والی چیزوں کو جلا کر اکٹھا کر کے جلا دی گئی ہے اور جل رہی ہے، کہا اس جہنم کی آگ سے ایک مذہب کو، ایک جس کو عذاب دیا جا رہا ہے، ایک کافر کو، ایک مسلمان کو جو جہنم کی آگ میں پڑا ہوا ہے، اس کو اٹھا کے دنیا کی آگ میں لا کے اس آگ میں پھینک دو۔ حدیث شریف میں آتا ہے یہ آگ اس کو اتنی ٹھنڈی لگے گی کہ اس آگ میں گرتے ہی وہ سو جائے، اس کو نہیں لگے۔ یعنی دنیا کی آگ اس کے لیے اتنی معمولی ہوگی، یہ ساری کائنات کی جلنے والی چیزیں جلا کر آپ نے لگائی ہے آگ، لیکن اس کے آگ کے مقابلے میں اتنی ٹھنڈی ہوگی، اتنی ٹھنڈی ہوگی کہ اگر آپ نے اس کو لا کر اس آگ میں پھینک دیا تو اس آگ میں پڑتے ہی اسے نیند آ جائے گی، اس کے لیے آپ کوئی تکلیف دے ہو، اندازہ لگا سکتے ہیں کہ وہ آگ کتنی گرم ہوگی، کتنی سخت ہوگی، کتنی تیز ہوگی۔ آدم علیہ الصلوۃ والسلام زمین پر آ رہے تھے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے حضرت ابراہیم سے کہا آدم علیہ السلام زمین پہ جا رہے ہیں، ان کو آگ کی ضرورت ہوگی، پکانا ہوگا، یہ کرنا ہوگا، وہ کرنا ہوگا، آپ کی بہرحال کن کن چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے، آج آپ کو پتا ہے کہ آپ کن کن چیزوں کے لیے ہوتی ہے۔ ایک دفعہ میں نے اپنی مسجد میں کسی کو کہا آگ کس کس چیز کے لیے ہوتی ہے کوئی مثال دو، ایسے بیٹھے ہوئے تو دوسرے نے کہا حکا پینے کے لیے، فوراً بول پڑا، تیسرا بولا سگریٹ پینے کے لیے، میں نے کہا صرف تمہیں یہی نظر آیا تھا، حکا اور شیشہ اس کو تو آگ کی ضرورت ہوتی ہے، جب پینے کا وقت آیا اور لائٹر نہ ہو تو بےچارا پاگل ہو جاتا ہے، دیوانہ بن جاتا ہے، اس نے کہا سگریٹ کے لیے آگ کی ضرورت ہوتی ہے، میں نے کہا یہ تو کچھ بھی چیز نہیں ہے، اور بھی کوئی چیز اہم چیز بتاؤ نا۔ پھر وہ سوچ کے کہنے لگا ہاں یار ہیٹر کے لیے، سردی میں ٹھٹر رہے ہیں اس کے لیے، ہر ایک نے اپنی اپنی سوچ کے مطابق بتایا، کھانا پینا سب کچھ اس میں داخل ہے، میں اور آپ جانتے ہیں اگر آگ نہ ہوتی تو کتنا نقصان ہوتا، کہاں کہاں آگ کی ضرورت ہے۔ کہا آدم علیہ السلام کو ضرورت پڑے گی، جبرائیل آگ لے جاؤ، اللہ کہاں سے لے جاؤ، کہا جاؤ داروغہ جہنم سے کہو، مالک سے کہو کہ میں نے جانا ہے دنیا میں آدم علیہ السلام کے ساتھ چیزیں ساری جا رہی ہیں، تھوڑی سی آگ بھی دے دو۔ جہنم کے داروغہ کا نام مالک ہے، قرآن مجید میں ہے وَنَا دَوْ يَا مَالِكُ لِيَقْضِي عَلَيْنَا رَبُّكُ قَالَ إِنَّكُمْ مَاكِثُونَ، مالک کو جا کے کہو۔ جنت کے داروغہ کا نام رضوان ہے، جنت کا جو داروغہ ہوگا اس کا نام رضوان، اور جہنم کا جو دار ہوگا پہرے دار ہوگا اس کا نام مالک۔ کہا جبرائیل جاؤ مالک سے کہو کہ تھوڑی آگ دے دے۔ حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام آگ لینے کے لیے آئے، مالک نے کہا آگ چاہیے، اللہ کا حکم ہے، بتاؤ کتنی دے دو۔ جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا کہا، حدیث شریف میں آتا ہے اتنی دے دو جتنی کھجور کی گٹھلی ہوتی ہو، جتنی کتنی ہوتی ہے کھجور کی گٹھلی، کھجور کی گٹھلی جتنی آگ دے دو، میں نے دنیا میں لے جانا ہے، پھر اس آگ سے قیامت تک کے لیے لوگ کام چلاتے رہیں گے۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ مالک کا جواب سنو، مالک وہ فرشتہ ہے، جب میرے آقا آسمانوں پہ معراج کی رات تشریف لے گئے سارے آسمان کے فرشتے آئے، اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام سے ملاقات کر رہے ہیں، اللہ کے پیغمبر علیہ السلام کا چہرہ انور دیکھ کر خوش ہو رہے ہیں، مسکرا رہے ہیں، اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے مالک کو لایا گیا، مالک نے آنکھ سے ملاقات کی، چہرے پر کوئی مسکراہٹ نہیں تھی، اللہ کے پیغمبر علیہ السلام نے پوچھا جبرائیل یہ کون ہے، ہسا کیوں نہیں، لاکھوں فرشتے مل کے گئے پر کوئی ہسا، سب ہنستے ہیں، یہ ہسا کیوں نہیں ہے۔ اللہ کے پیغمبر کے سوال پر جبرائیل کہتے ہیں میرے آقا
یہ ہسے گا بھی نہیں. کہا کیوں نہیں؟ کہا یہ مالک ہے، یہ جہنم کا داروغہ ہے، جس دن سے اس نے جہنم کی آگ دیکھ لی ہے اس دن سے اس کے چہرے سے ہنسی کھائی ہوئی. اب یہ ہسے گا نہیں، نہ ہستا ہے نہ ہسے گا، اس نے جہنم کی آگ کو دیکھ لیا ہے، آگ دیکھنے کے بعد اس کے چہرے سے ہنسی کھائی ہوئی. ہائے ہائے، اس جہنم میں اس فرشتے نے جانا نہیں ہے، یہ تو صرف داروغہ ہے، یہ تو صرف پہرے دار ہے جس نے لوگوں کو اندر جانے دینا ہے، دروازہ بند کر دینا ہے، گئے ہوئے لوگوں کو باہر نکلنے نہیں دینا، جس نے جہنم کی آگ کو دیکھ لیا ہے. اب وہ ہستا اس کا بھول گیا ہے، مگر اے وہ انسان کہ جس کو معلوم نہیں میں نے اس میں جانا ہے یا نہیں، آج اس کی فکر نہیں کر رہا، آج اس کے لیے رو نہیں رہا، آج اس کے لیے اللہ سے پناہ نہیں مانگ رہا. جس نے جانا ہے، جو صبح شام جہنم کی آگ کو اپنے اوپر تیز کر رہا ہے، جو روزانہ صبح شام اللہ کی نافرمانی کر کے اس آگ کو اپنے اوپر بھڑکا رہا ہے، وہ ہنس رہا ہے، کھلکھلا رہا ہے، غافل ہوا ہوا ہے، غافل ہوا ہوا ہے، بھولا ہوا ہے، جس کے لیے جہنم بنی ہے. جس انسان کے لیے وہ جہنم بنی ہوئی ہے، جس نافرمانوں کے لیے وہ جہنم بنی ہوئی ہے، وہ نافرمان بھولا پڑا ہوا ہے، اور وہ فرشتہ ہے کہ ہنستا نہیں. مالک نے کیا بولا؟ ابراہیم سوچ لو، یہ جو تم نے آگ مانگی ہے نا جہنم کی، وہ بھی کھجور کے برابر، سوچ لو. بس اس میں سوچنے کی کیا بات ہے، تھوڑی تو مانگ رہا ہوں. یہ کھجور کا گٹھلی کتنی ہوتی ہے؟ چھوٹی کھجور، اجوا کھجور کی گٹھلی، اور بھی کچھ کھجوریں ہوتی ہیں، وہ تو چھوٹی جو ہے، چھوٹی چھوٹی کھڑکے، پنجابی چکنجے جیسی کھڑکا، تو گجراتی میں ہوں کہ گوٹلی، کھجورنی بچی، کھجورنی گوٹلی، گٹھلی ہو گیا میں نے ہکا بھی دیا، تھڑیو، ہاں کھجور کی تھڑیو، اردو میں گٹھلی کہہ دے، ہماری برما کی گجراتی میں بچی بول دیتے ہیں، اسی پنجابی جی کڑ کہہ دے رہے ہیں، اتنی وہ تو چھوٹی چھوٹی ہوتی ہے. جبرائیل نانا، یہ ظلم نہ کر، میں یہ دے نہیں سکتا. میں کہا کیوں؟ کہا اگر اتنی آگ جہنم کی لے گیا، اتنی آگ کھجور کی گٹھلی جتنی آگ جہنم کی لے گیا، مشرق میں رکھ دی تم نے جا کر، تو مغرب میں کوئی چیز محفوظ نہیں رہے گی، ساری کی ساری چیزیں جل جائیں گی، اس کی گرمی سے پگھل جائے گی. ایک گٹھلی کے برابر جہنم کی آگ لے گئے، اس میں لا کر رکھ دیا، ویس میں کوئی چیز محفوظ نہیں، سب جل جائے گی، پگھل جائے گی، سوکھ جائے گی. پر میں نے، اللہ نے کہا لے جانا ہے، بنو آدم نے کام چلانا ہے، کہا پھر دے دو نا، کتنی دیتے ہو؟ کہا سوئی کے نافے پر، سوئی کے بالکل نوک پر، جتنی چھوٹی سی جگہ ہوتی ہے پنچ کے، اور سوئی کے نیڈل، کیا بولتے ہیں اس کو انگلش میں، نیڈل کے کارنرز پر اور پین کے کارنرز پر جتنی ناک اس کا سرا ہوتا ہے اتنی لے جائے. اور سنو، واپس سنو، آگے سنو، یہ ختم کہاں ہوئی بات؟ کہا لے جاؤ، اور اس کو لے جانے کے بعد زمین پر ڈائریکٹ مت لے جانا، کہا اس آگ کو، اتنی آگ کو نور کے گوتے میں کئی دفعہ اس کو ڈبونا، کئی دفعہ نور کے سمندر میں اس کو ڈبکی دینا تاکہ ٹھنڈی ہو جائے. وہ اتنی سی آگ، اسے نور کے سمندر میں غوطے لگانا، کئی دفعہ ڈبونا، اور کئی دفعہ ڈبونے کے بعد پھر لے جانا، اور پھر کیا کرنا؟ اگلی بات سنو. کہا تھوڑی ٹھنڈی ہو جائے گی. کہا پھر؟ کہا جا کر جو سب سے بڑا پہاڑ ہوگا، مضبوط پہاڑ ہوگا، اس کے سرے پر رکھ دینا. پھر کیا ہوگا؟ کہا اس کی گرمی پہاڑوں میں جائے گی، اور پہاڑوں کو آگ لگے گی، اور پہاڑ گرم ہو جائیں گے. کہا جب پہاڑوں کو آگ لگ جائے، تو یہ جہنم کا جو تم نے نور کے اندر، نور کے دریا میں جو غوطہ لگایا تھا، یہ جہنم کی آگ واپس لے آ کر جہنم میں، پوری کائنات کے لیے وہ جو آگ ہوئی تھی نا، جو
پہاڑوں میں لگی ہے اور پہاڑوں میں آئی ہے، کوئی کام چلا لے گی قیامت. آج پوری کائنات میں جو آگ ہے وہ اس قطرہ جہنم، وہ جو تھوڑا سا جہنم کی آگ جو نور کے سمندر میں گوتے لگائے گئے تھے، یہ اس کا ٹچ ہے جو آگوں میں، جو پہاڑوں میں لگا تھا، اس سے ہم فائدہ اٹھا رہے ہیں. وہ اصل آگ تو جہنم میں واپس بھیج دی. اللہ تعالیٰ آپ کے بارے میں کہہ رہے ہیں، اے ایمان والوں، کو انفسکم، اپنے آپ کو بھی بچانا، کہیں تم اس کا لقمہ نہ بن جاؤ. بہت خطرناک ہے، بڑی خوفناک ہے میرے آپ. اور ایک بات اور بتاؤں، یاد آ گئی، سن لیجیے. یہ نہیں ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے بنا دی اور بس بن گئی وہ آگ. اب وہ تیز ہے، اتنی ہے، اتنی فاسٹ ہو گئی ہے، ایک ٹیمپریچر پہ اللہ نے بنا دی وہ بس اب ادھر ہی ہے. حدیث شریف سناتا چلوں، میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، اللہ نے جب سے جہنم بنائی ہے اور جب سے جنت بنائی ہے، روزانہ جہنم کو بھی اور روزانہ جنت کو بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ دن میں 5 مرتبہ کہتے ہیں. جنت کو کہتے ہیں تیرے اندر آنے والے ہیں، تو اس کے لیے اور زیادہ حسین ہو جا، اور جہنم کو کہتے ہیں تیرے اندر کچھ آنے والے ہیں، تو ان کے لیے اور گرم ہو. وہ جو گرم کا واقعہ، وہ تو میں نے جبرائیل علیہ السلام کا سنایا، اس وقت جب آدم علیہ السلام زمین پہ آئے، وہ اتنی گرم تھی. اور روزانہ 5 مرتبہ، میرے پیاروں، 5 مرتبہ روزانہ اللہ جنت کو مزید خوبصورت بناتے ہیں. پہلے کتنی خوبصورت ہوگی جنت، پہلے ہی کتنی حسین ہوگی جو میرے رب نے بنائی. آپ لوگوں نے مسجد بنائی بڑی خوبصورت، اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کی جنت کے محلات اس اپنی شان کے مطابق خوبصورت بنائے. آپ نے کتنی خوبصورت حسین مسجد بنائی. جنہوں نے پیسے دیے ہیں، جانی مالی، جس طرح تعاون کیا ہے، اللہ ان کے تعاون کو قبول فرمائے. اللہ اس کا بدلہ دنیا رہتی دنیا، یہ کوئی معمولی کام نہیں کیا آپ نے، بہت بڑا عظیم و شان کام انجام کیا. کل کو رات کو ہم بولٹن میں تھے، ایکسلنسی میں، اور وہاں مسجد ابوبکر بولٹن میں کھل رہی ہے، اس کو خریدا گیا ہے، تو مجھے بلایا گیا تھا، فنڈ ریزنگ ایونٹ تھا، تو وہاں اور وہاں آ کر جو ہے کوئی بات کرنی ہے مسجد کے حوالے سے. تو میں نے وہاں رات بھی گفتگو کی تھی، اور آپ تو درمیان میں اس خوبصورتی پر آپ کی مسجد یاد آ گئی، مضمون ذہن میں ہے، تازہ ہے، ورنہ تو اب اتنا بوڑھا ہو گیا ہوں کہ صبح کھایا کیا تھا وہ بھی یاد نہیں ہے. اس لیے یاد نہیں ہے کہ کھایا ہی نہیں تھا، مجھے پتا تھا دوپہر کو جا کے کھانا ہے. بڈی پوچھ رہی تھی، بار بار پوچھ رہی تھی، کھا لے بھائی، کہیں تو کھائی لو. میں کہ نہیں، آج اسٹائک پر شوق، کہیں تو کھائی لو. تو بولے ہی کہ مانچسٹر جا کے کھانا. وہ سمجھ رہی کہ آج میرا روزہ ہے، بالکل بھما کے آیا اس کو. پر اس نے چوری سے دیکھ لیا، چائے پی لی میں نے، بڑی تیز ہوتی ہے، جتنی مرضی ہے مرد تیز ہو جائے گا، عورتوں کو نہیں پہنچ سکتا. اللہ ہی خیر کرے، اللہ ہی خیر کرے. اوہ، اوپر ہی بیٹھی ہوئی ہے. اس پر بھی ایک لطیفہ ہے جو میں آپ کو کسی اور وقت سناؤں گا، بخاری صاحب. خیر، اب تو وہ یاد ہی، وہ دماغ ہی نہیں رہا. وہ دو پاگل تھے نا ایک جگہ بیٹھے ہوئے، ایک پاگل دوسرے پاگل سے شکایت کر رہا کہ یار یہ سب لوگ ہم کو پاگل کیوں کہتے ہیں، خام خام لوگ ٹھیک ٹھاک ہیں، ہم کو یہ کہتے ہیں پاگل چھ، گانڈو چھ، گانڈو چھ، گانڈو چھ، دیواروں چھ، مجنون چھ، پاگل چھ، یہ سارے لوگ ہم کو پاگل پاگل کیوں کہتے جاتے ہیں. ایک پاگل دوسرے سے پوچھ رہا ہے، تو دوسرا پاگل کہتا ہے اے بجا گانڈا چھ، اپنے نے اے بجا گانڈا چھ، تو یہ لوگ کی بات چھوڑ، آ ٹماٹر لے کے روح افزا بنا. کتنی اپنی بات کی، جو ٹماٹر کی روح افزا بنا، پچی کے ہوں گانڈو نہیں، آپ کی دنیا گانڈی. ٹماٹر کی روح افزا بنے، کیونکہ تو تارو کام کرا، ٹماٹر لے کے روح افزا بناؤ، یہ لوگ کی بات چھوڑ، اے بجا گانڈا چھ. آگے تو ٹھیک، تو خیر اتنی خوبصورت بنائے. اور مسجد بہت عظیم و شان کام، بنانا، بننے کے بعد اس کو صفا رکھنا، اس کو ٹھیک ٹھاک رکھنا، اس کی پاکی کا، اس کی صفائی کا خیال رکھنا، یہ بھی اللہ کو کتنا پسند ہے.
تو بنانا کتنا عظیم و شان کام ہوگا. اس پر میں نے ایک واقعہ ان کو سنایا تھا, آپ کو بھی سنا دوں, بہت جلدی سناؤں گا, میرے پاس ٹائم نہیں ہے. جو کھایا وہ ہضم ہو رہا, میں نے آپ کو بتایا صرف ایک کپ چائے ہے بسکٹ بغیر. اور ابھی اللہ تعالیٰ خوش رکھے ہمارے حاجی سلیمان صاحب کو, انہوں نے آدھی کپ پلا دیا. چہرے پر کمزوری کے آثار دیکھے, پر ان بیچاروں کو پتا نہیں کہ مولوی جان بوجھ کے ایسے کمزور ہو کے آیا ہے کہ کھانا ہے ابھی. اگر پتا ہوتا کھانا نہیں ہے تو میرے کہتا آج تو وہ روڑا لاگو کتنا ہے, وہ فریش لاگو, وہ تو ایسے آئے ہم لوگ. تو حدیث پاک سناؤ, پوچھا کہاں ہے وہ عورت جو مسجد صاف کیا کرتی ہے. کالی تھی, حبشن تھی, جسم کے شاید کالی ہو مگر اندر سے ایمان ان کا منور تھا. خدا کی قسم اندر اتنا منور تھا جتنا شاید سورج بھی منور نہ ہو, ایسے لاکھوں سورج جمع ہو جائے اتنا منور نہیں جتنا ایمان منور ہوتا ہے. کاش اس کا نور دیکھ لے, اللہ ہم کو وہ آنکھیں دے. اللہ ایمان والوں کا نور اللہ تھا, ایمان کو جس آنکھ دیکھتی ہے اس کے نور کو جو آنکھ دیکھتی ہے, علم کے نور کو جو آنکھ دیکھتی ہے, عمل کے نور کو جو آنکھ دیکھتی ہے, تقوی کے نور کو جو آنکھ دیکھتی ہے, اللہ وہ آنکھیں مجھے آپ کو عطا فرما, اپنے محبوب کے صدقے عطا فرما دے, اپنی رحمت سے عطا فرما دے. ہم صرف سورج کی روشنی کو دیکھتے ہیں, جب اس کو دیکھیں گے نا اس نور کو, سورج آپ کو اندھیرا نظر آئے گا. ایک آدمی 500 والٹ اور 1000 والٹ بجلی میں بیٹھا ہو بلب والی, اور اسے 20 میں لا کے بیٹھا دو, 5 میں لا کے بیٹھا دو, کہتے ہیں کیا اندھیرا ہے. اللہ گواہ ہے, اللہ کے گھر میں بیٹھ کر کہتا ہوں, جب آپ کسی مومن کے نور کا تقویٰ دیکھ لیں, کسی کے ایمان کا نور دیکھ لیں, تو آپ سورج کے بارے میں یہ کہیں گے کہ یہ تو بہت ڈم ہے, اس لیے کہ میں وہ چیز دیکھ کر آیا ہوں, اس کے مقابلے میں تو مجھے یہ کالا لگتا ہے, مجھے کالا لگتا ہے. کاش اللہ دکھا دے. جنہوں نے دیکھا پاگل ہو گئے. دو واقعات یاد آ رہے ہیں پر آج کی مجلس میں نہیں, کسی اور مجلس میں کروں گا. اس پر واقعہ جو دو بزرگوں نے جو نور دیکھا وہ پھر کیا ہوئے وہ آپ کو کسی اور مجلس میں سناؤں گا. ہائے ہائے, کاش اللہ سننے کا حوصلہ دے, سننے کا شوق عطا فرمائے. آپ سننے والے ہو جاؤ, علماء کرام انشاءاللہ ساری رات سناتے رہیں گے, ساری زندگی سناتے رہیں گے. یہ سنانے کے لیے تو ہوئے ہیں پیدا, پر ہو کوئی سننے والا تو نا. یہ ان لوگوں کا یہ کام مت سمجھنا, 5 وقت کی نماز پڑھا کر 2 گھنٹے بچوں کو پڑھا کر فارغ ہے. ذرا کبھی ان کو بیزی دیکھنا ہو تو آسدہ میں دیکھ لو, دو ٹھہری ہاتھ میں پکڑی ہوئی ہے, مولوی صاحب تمونے دھو تو آسدہ میں کہ مسجد میں تو تارا واسطے آوانو حرام سے, مسجد تو کافر واسطے سے, تو تو پکو مسلمان, اتنے مسجد نہ ہو تو کبھی میں نے آسدہ میں دھوڑ جو. ایک دن مجھے کوئی کہنے لگا یا میں آپ بھی کو ڈھونڈ رہا تھا, میں نے کہا آج دہ میں 20 سال کے بعد آیا ہوں, ابھی 20 سال مجھے پتا ہوتا اگلے 20 سال کے بعد آتا, ادھر گھر لگا دے, ادھر ٹینٹ لگا کے ادھر ہی رہنا, یہ تو میں اتفاق سے آ گیا ہوں, تو آپ کو ڈھونڈ رہا تھا. میں نے کہا جھوٹ پوچھ کیا بات ہے, کہا وہ ایک مسئلہ ہے, اب میرا ہاتھ میں دونوں ہاتھ میں چھڑی ہے, بیوی پیچھے سے انتظار کر رہی, کہنے چالو نہیں, ایسے ہاتھ میں چھڑی ہے, کہ مسئلہ پوچھ رہا ہے. وہ مسئلہ بھی کیا, جب تک وہ آدھا گھنٹہ اس کو بتایا نہ جائے اس کو سمجھ میں نہیں آئے گا. وہ کہتے ہیں مولوی صاحب پلیز بتا دو نا, ہاتھ میں پکڑا. میں نے کہا کیوں, مسجد میں آنا حرام ہے تیرے لیے, اور اتنا اہم مسئلہ تھا کہ میرے لیے آزدہ تک تو آیا. کہتے نہیں, پچھلے 5-6 مہینے سے سوچ رہا تھا, اتنا اہم مسئلہ ہے, سوچ ہی رہا تھا اور آزدہ میں کہہ رہا. کبھی رستے میں دیکھ لو ان کو کھڑا کر کے پوچھ لیں گے, مجھ سا پلانو مسئلو, رات سوئے ہوئے ہیں. اب تو وہ ساری چیزیں گئی نا, اب تو پیروں کو بھی اس لیے پکڑتے ہیں کہ اس سے بھی ہماری دنیا کا کام لے جائے. پیر اس لیے نہیں ہوتے تھے کہ ان سے دنیا کا کام لیا جائے, پیر اس لیے ہوتے تھے کہ ان سے آخرت کے مسئلے پوچھے جائے. دنیا کے لیے پوچھنے کے لیے بے شمار لوگ تھے. آج اللہ معاف فرمائے, کام ترس گئے ہیں علماء کرام کی اور مولویوں کی اور پیروں کے, کہ وہ کوئی آ کے پوچھے آخرت کیسے ملتی ہے, اللہ کیسے ملتا ہے. یہاں بھی آگے پوچھتے, میرا بچہ بیمار ہے, کاروبار نہیں چلتا, کو تعویذ دے دو. یہاں بھی دنیا,
کسی ڈاکٹر سے جا کر مسئلے پوچھو نا وکالت کے, وہ کہے گا ادھر نہیں ادھر جاؤ. ایک بیچارہ مولوی ہے, اس کو جو پوچھے بتا دیتا ہے. رات ڈیڑھ بجے فون آیا, مولوی صاحب بھوتےلا تو نہیں ملا؟ میں کہوں نہیں, تارا واسطے جاگ تو ارے ہوا نو ٹائم چھے, رات کا ایک بجے دوڑ بجے ارے تو رہوا نو ٹائم چھے, جاگوان نو ٹائم چھے تو کیا مجھے خبر ہے ٹوٹی تمہیں جاگتا دو اوپر کے پاس ہوں کہ نا کہ مجھے تو خبر ہے ٹوٹی تمہیں جاگتا ہوں. میں کہاں بول رہا تارا واسطے جاگے نو سو کام ہوں چھے ہوں نہ تمہارے کئی کام نہیں ملے, نماز تو تارے بپور نہ فجر پڑھوانی چھے تارے جوہر میں اللہ عمر لیتنی من کل لے جوہر اٹھا لو اوے اللہ ہوا نہ تو جوہر مت اٹھا جو فجر میں نہیں. بھائی جی نے کہیں تارے جو پڑھ رہے تو چھپ چاپ تو نکلی جاتو, ڈسٹرب نہ کر دلا ماری اون پکڑ ہے تاری خیر نہ تھی. اللہ عمر لیتنی من کل لے جوہر بے والے ہو جو وہ ہوئی رہے رسول آج نیت کری نہ بھی ہوئے. میں کہا پوچھ جوان نہ مانے تو بجٹ پڑھوانے کی مانے پوچھ تنے ہو پوچھو تو کہ تمہاری مسجد میں آوے نو ٹائم وہ خوبصورت لگاڑی کانتی خریدی رات نہ دوڑ بجے نے ہمت پڑی کہ مسجد میں ٹوائلٹ میں جو ٹائل لگے رہے تھے کانتی خریدی مانے بتاؤ نے کتنا میں خریدی. میں کہلا کرامت کے بھائی تاری ہاں تو کہ کیا میں تو تاروں تے حسابت لے نے بیٹھے رہے میں پھائی مارا ہوں گے جو تنے ہمڑے بتائی دو رات نہ دوڑ بجے ٹائل نے تے پرائس ہاتھے پاسے پوچھو جی کانتی لی تھی ایڈریس بھی دیو گے مول بھی آتے تھے رہی جو ہماری صاحب لوگوں نے پوچھی جو یہ 24 آورز وہ جو ڈاکٹر لکھا ہوتا ہے ڈاکٹر فور 24 آورز پیٹرول پر اوپن فور 24 آورز یہ علماء اوپن فور 24 آورز یہ نہیں سوتے. سوئے ہو تو بھی آپ کے مسئلے بتا لیں, مارکیٹ میں ہو تو آپ کے مسئلے بتانے, آستھا میں ہو تو آپ کے مسئلے بتانے, وضو خانے میں ہو تو آپ کے مسئلے بتانے, مسجد میں ہو گھر میں ہو آپ کے مسئلے بتانے. پچی بھی کہیں گے مولوی کہیں کر پائے بیکار لوگوں سے خبر پڑھ ہے جارے مولوی نہیں ہو. ان کو خبر پڑ گئی جب مولوی نہیں تھے اور ان کو خبر پڑے گی جب مولوی نہیں ہوں گے, جب ان کی اولادیں ارتداد کا شکار ہو گئی, ایمان سے نکل گئی, اخلاق اور اعمال صالحہ تو گئے اپنی جگہ, ایمان تک باقی نہ رہا, پھر انہیں پتا چلا ان مولویوں کی قدر. امام محمد رحمت اللہ علیہ کوئی آدمی گزرا ان کے گھر کے پاس سے دروازہ کھٹکھٹایا رات کو 2 بجے, امام محمد رحمت اللہ علیہ السلام علیکم دروازہ کھول دیا کہا حضرت جاگ رہے تھے نا اسی لیے میں نے دروازہ کھٹکھٹایا, دیکھا روشنی ہے اس لیے میں نے دروازہ کھٹکھٹایا. کہا ٹھیک ہے آپ ٹھیک ہے کوئی کام کا نہیں. کہا سوئے نہیں؟ وہ دیکھو پورا شہر سویا ہوا ہے, ایک کے گھر میں بتی نہیں, سب سوئے ہوئے ہیں اور آپ کے گھر میں جل رہا ہے, آگ جل رہی, مشعل جل رہا, دیوا بتی جل رہی ہے, آپ ابھی سوئے نہیں, قوم کو دیکھو سب سوئے ہوئے ہیں. تو امام محمد رحمت اللہ علیہ فرمایا وہ اس لیے سوئے ہوئے ہیں کہ ان کو پتا ہے کہ محمد جاگ رہا ہے, ان کو پتا ہے وہ آرام کر رہے ہیں, ان کو پتا ہے یہ جاگ رہا ہمارے مسئلے ٹھیک کر رہا. جس دن محمد سو گیا نا اس دن وہ سب جاگ گیا. ایک دن سو جانے دو, جس دن ہم سو گئے ساری کائنات جاگ گیا. مجھے گلوسری یاد آ رہا ہے اور آئے بھی بات میرے منہ پر, پھر بریک نہیں ہے, میری بریک فیل ہو جاتی ہے. مولانا اقبال صاحب اللہ تعالیٰ ان کے علم میں عمل میں برکت عطا فرمائے, اس لیے نہیں کہ وہ میرے بھائی ہیں, میں ہر ایک عالم کے لیے اللہ کے فضل و کرم سے ہر ایک کے لیے جس کا نام آتا ہے نام لے کر ائمہ مساجد خطباء ائمہ صوفیاء کرام مبلغین جو دنیا میں دین کا کام کر رہے ہیں نام آتا ہے ان کا نام, اور نام نہیں آتا ان سب کے لیے الحمدللہ روزانہ دعا کرتا ہوں اور ایک نہیں کئی بار کرتا ہوں, اے اللہ ہم تو کچھ نہیں کر رہے ہیں, جو کر رہے ہیں ان کے کام میں برکت دے قیامت کے دن, ان کے عمل کی وجہ ان کے عمل ہماری دعاؤں کی وجہ سے بہت ممکن ہے ہماری نجات. ہم نے تو دعاؤں کے ساتھ شادی سونا ہے, کوئی نہ ہینگ لگے نہ پھٹک بھی تر نالے رنگ چوکھا ہوئے, پنجابی میں کہتے ہیں نہ ہینگ لگے نہ پھٹک بھی تر رنگ چوکھا ہوئے, گھر بیٹھ کے ہاتھ اٹھا کر اللہ کے حضور دعائی کر دینی ہے نا, اللہ مولوی سلیم صاحب, مولانا حنیف صاحب, مولانا ابرار صاحب, مولانا یعقوب صاحب, مولانا سمیع صاحب, تاری جمیل صاحب, حافظ پٹیل صاحب, شیخ یوسف مطالعہ صاحب, مولانا سلیم دورا صاحب, مولانا اشرف صاحب, مولانا احمد علی صاحب, شیخ احمد علی صاحب, مولانا ریاض الحق صاحب, اللہ یہ جو دین کا کام کر رہے ہیں اور بہت سارے, یہ تو میں نے ایک ترتیب بتائی, یہ اللہ یہ جو بہت سارے کام کر رہے ہیں اے میرے مالک ان کے کام میں برکت عطا.
ان کے کام کو قبول فرما، ان کے کام میں تقویت عطا فرما، ان کے راستے کی رکاوٹوں کو ختم کروا۔ ہم نے تو گھر بیٹھ کر دعائی کر لی، تھوڑی سی زبان ہلائی، کبھی زبان بھی نہیں ہلائی، تصورات میں اللہ سے مانگ لیا۔ اب اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے یہ بندے کام کرتے رہیں گے، قیامت کے دن اللہ انہیں لوگوں کے ساتھ آپ کا حشر بھی کرے گا، آپ کی دعاؤں میں ان کے ساتھ شریک۔ تو خیر بات بہت دور چلی گئی، اور بہت دور چلی گئی۔ تقویٰ کا نور بات کر رہا ہے، تقویٰ کا نور، ایمان کا نور۔ یا میرے اللہ، جنہوں نے دیکھا پھر انہیں دنیا بھول گئی، دنیا انہیں اندھیری لگنے لگی، دنیا ان پر وحشت والی جگہ بن گئی، تاریخ جگہ بن گئی، انہوں نے وہ نور دیکھ لیا۔ اللہ ان نوروں کو دیکھنے والی آنکھیں اللہ عطا فرما دے۔ Never too late, انگلش میں ایک جملہ ہے، جب بھی مل جائے مرنے سے پہلے، اس آنکھ بند ہونے سے پہلے، وہ لیٹ نہیں ہے کہ صبح کا بھولا شام کو اگر گھر آ جائے اسے بھولا نہیں۔ میں مولانا اقبال صاحب کا واقعہ سنا رہا تھا گلاسٹر والا، جب ہم ادھر سے جاتے تھے مولانا، جب وہاں جاتے تھے تو وہاں جا کر انہوں نے بات کرنی ہے، اس کے بارے میں، اس کے بارے میں، عقیدے کے بارے میں ساری بات کرنی ہے، تو گلاسٹر والے مولانا کو کہتے تھے، مولانا جھگڑو بدو تمہارا پاکستانی ہوا چاہیے، ہمارا تھا نہیں، اہی نو بات کرو، اہی نماز نہیں بات کرو، قرآن نہیں بات کرو، آپ تو جھگڑو نہیں دیکھا بات کرو نہیں، اے بدو تمہارا پاکستانی ہوا نے پنچستر گمی آپ کو گلاسٹر تو بہت ہارو۔ ابھی وہی گلاسٹر والے مولانا سے ہاتھ جوڑ کے کہتے ہیں، آ جاؤ مولانا صاحب کو بیان کرو، اس واسطے کہ بڑا فساد آ گیا، بڑا فتنہ آ گیا ہے، بڑے عقیدوں کا فساد آیا ہے، ہمارے بچے دوسری طرف جا رہے ہیں، ہماری نسل دوسری طرف جا رہی ہے، مولانا پلیز آؤ۔ مولانا کہتے آ بدو فتنوں یہی واسطے سے تمہارا گلاسٹر بہت چپ ہو جاتا، تم انہیں ضرورت رکھی، جا کے پوچھے ان سے۔ خیر میں یہ کہہ رہا تھا، قو انفسکم واہلیکم نارا، اے ایمان والو اپنے آپ کو بچاؤ، وہ آگ بڑی خطرناک ہے، بہت خطرناک ہے۔ اس روزانہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس آگ کو حکم دیتے ہیں، اور بھڑک اور بھڑک اور بھڑک اور تیز ہو، تیز ہو، اور جنت کو بھی اللہ حکم دیتے ہیں، اور ایک مرتبہ نہیں پانچ مرتبہ۔ آدم علیہ السلام سے لے کر آج تک کتنا زمانہ گزر گیا، اور اب سے لے کر قیامت تک پتہ نہیں اور کتنا زمانہ آنے والا ہے، روزانہ پانچ مرتبہ اللہ جسے بھڑکا رہے ہوں، جب ہم وہاں پہنچیں گے تو اندازہ لگا لیجیے وہ کتنی بھڑک والی ہوگی اور جنت کتنی حسین۔ اللہ اس آگ کے بارے میں کہے، اپنے آپ کو بھی ہو جاؤ، کہیں تم اس کا لقمہ نہ بنو، کہیں تم ایسے اعمال نہ کرو کہ ادھر جانے والے بن جاؤ، کہیں تمہیں اسے مجھے مجبوراً تمہیں دھکیلنا پڑے، بھیجنا پڑے مجبوراً۔ میں تو تمہارے اوپر اتنا رحم کھایا، اتنا فضل کیا میں نے کہ پہلے دن ہی تمہیں ایمان عطا کر دیا، تم نے میرے اس نعمت کی قدر نہیں کی، تمہیں اس نعمت کا احساس نہ ہوا تھا، اور تم ایسے ایسے کام کرتے رہے میری نافرمانی والے، اب کہیں جانا نہ پڑ جائے، اس سے اپنے آپ کو بچاؤ، مت کرو ایسے کام کہ جو تمہیں وہاں لے جائے۔ اور آگے فرمایا وَعَلِيْكُمْ، صرف تمہاری ذمہ داری نہیں کہ تم اپنے آپ کو بچاؤ، صرف تمہارے اپنے آپ کو بچا لینا، پانچ وقت کی نماز پڑھ لینا، روزے رکھ لینا، حج کر لینا، زکات کر لینا، عمرہ کر لینا، اور تسبیح کر لینا، مسجد میں آ کے پہلی سب میں بیٹھ کر تسبیح رول لینا، اور موقع ملے کوئی اکیلا ہو تو تسبیح خوب جی بھر کے پڑھو، اور کوئی آ جائے تو پوچھو انڈیا نہ روپیہ نہ ہوگا، ماں کھنگا میں زمین کتنا نہیں بھلے، نہ تاری گائے کتنا کلو دودھ دیے، اتنے ماری گائے کتنا کلو دودھ دیے، امریکن گائے نے، کاڑی گائے نے، نیوزیلینڈ والی گائے، ایک ایک ٹائم میں کتنو دودھ دیے، کلو کتنو آوے، ہم اجیت میں مہینے بعد کہہ رہے ہیں، جب تک اکیلے ہوں تسبیح ہے، تحمید ہے، اللہ کا ذکر ہے، درود شریف ہے، استغفار ہے، اور جب کوئی آ گیا، معاف کرنا میرا جملہ، میں ان کو نہیں بولتا کسی پرٹیکولر انسان کو، پر میں جب کہتا ہوں تو جب کوئی آ گیا وہ آنے والا انسان ہوتا ہے، مگر حقیقت میں شیطان ہوتا ہے، کہ وہ اس کے ساتھ بیٹھ کر جب دنیا کی باتیں شروع کی تو اس نے کیا کیا، جو پڑا ہوا تھا اس کو بھی آگ لگا دی، جو پہلے پڑا ہوا تھا وہ بھی آگ لگا دی۔ حدیث بات ہے کہ نہیں، مولوی صاحب
مسجد میں بیٹھ کر دنیا کی باتیں کرنا اللہ کو اتنا ناپسند ہے کہ اللہ تمہاری نیکیوں کو ایسا جلا دیتے ہیں جس طرح آگ سوکھی لکڑی کو جلا دیتا ہے اور آگ دیکھتے ہی سوکھی لکڑیاں جل جاتی ہے پٹاپٹ، اسی طرح دنیا میں باتیں کرنے سے نیکیاں پٹاپٹ ضائع ہو رہا ہے۔ وہ انسان آیا کہ شیطان آیا ہے؟ ہو سکتا ہے اس کے چہرے پر داڑھی ہو سکتا ہے اس نے ٹوپی پہنی ہو سکتا ہے وہ پانچ وقت کا نمازی ہو سکتا ہے اس نے حج کیا ہو سکتا ہے اس نے عمرہ کیا ہو سکتا ہے وہ راتوں کو تہجد پڑھتا ہو، مگر میرے پیارے آپ نے ہی تم نے ان سامان کو، پٹیرے کو کھول دیا، پٹاری کو کھول دیا، کہا یہ سب کچھ میرے پاس نہیں کیا ہے، اب ہم اسے جلانے بیٹھ جائیں۔ وہ انسان کتنا بے وقوف ہے کہ انگلینڈ سے جا رہا ہے 1,00,000 روپے لے کر جا رہا ہے۔ میں مثال دیتا ہوں، کوئی آپ لوگوں میں سے ایسا نہ ہو کہ آپ کہیں گے میں ایئرپورٹ پہ خبر کر رہا ہوں آج کوئی جا رہا ہے 1,00,000 روپے لے کر پکڑ لو، نہیں نہیں میں ایک مثال دے رہا ہوں، 1,00,000 پاؤنڈ لے کر جا رہا اپنے کالی بیگ میں اور گاؤں پہنچا اس کو روپے میں توڑایا، کتنا ملے؟ 1,00,000 نا، 1 کروڑ آج کل ہونو بھاؤ سے 1 کروڑ روپیہ، اور پورے گاؤں کو بلا لیا ابھی جا دے دو خاننا، سب سمجھے کہ ہم کو دے رہے ہیں، بڈا جمع تھی گیا، کہا 1 کروڑ روپیہ لو نہیں مارا ہم کو آگ میں جلاؤ، آگ میں جلاؤ اور 1 کروڑ روپیہ کو پھونک دے۔ خدا کی قسم آپ اور میں سب کہیں گے وہ بہت بڑا بے وقوف یا پاگل انسان ہے، اللہ کی قسم وہ اتنا پاگل نہیں ہے جتنا مسجد میں آ کر دنیا کی بات کرنے والا پاگل۔ معاف کرنا، آخرت کے عذاب، دنیا کی بات مسجد میں کرنے سے آخرت کے عذاب جو ہیں وہ تو اپنی جگہ، اس کی بات میں نہیں کر رہا، بہت سخت عذاب ہے۔ بل حریش نامی ایک اللہ جانور بھیجیں گے، اتنا لمبا چوڑا جانور ہوگا، وہ میدان میں آئے گا سارے لوگ گھٹنے کے بل گر جائیں گے کہ اللہ وہ عذاب آ گیا، اس کو دیکھ کر اپنے پاؤں میں کھڑے رہنے کی طاقت نہیں، لوگ بیٹھ جائیں گے گھٹنے کے بل گر جائیں گے ڈر کر کے، اللہ کیا آ گیا یہ؟ وہ کہے گا مت گھبراؤ، مجھے تو اللہ نے بھیجا ہے، میں نے اپنا لقمہ لے جانا ہے، میں نے تو اپنے ہی آدمی لے جانے ہیں، کسی اور کے ساتھ میں کچھ نہیں چھیڑوں۔ پوچھیں گے کون ہے تیرے آدمی، کس کو لینے کے لیے آیا ہے؟ کہا 5 طرح کے لوگوں کو اللہ نے کہا ہے اٹھا کے لے آؤ اس پورے بندے، اور میرے اندر کمپیوٹر چپ رکھی ہوئی ہے، میں جس جس کو جہاں جہاں اللہ نے کہا ہے وہی وہی سے میں اٹھا لوں گا جو جو ہے، اور کسی کو، کسی ایک غلط آدمی کو نہیں اٹھاؤں گا۔ 5 آدمی، میں 5 کی بات نہیں کر رہا، 1 بتا دیتا ہوں، کہا 1 میں اس آدمی پر مسلط کیا گیا ہوں کہ جو مسجد میں بیٹھ کر دنیا کی باتیں کرتا ہے، مسجد میں آئے گا پورے مجمع میں گھومے گا اور اٹھائے گا بندے کو اپنے منہ میں جمع کرے گا، 5 قسم کے لوگ اس کے منہ میں جمع ہوں گے، اور وہ جہنم کے کنارے پر جا کر اپنا منہ کھولے گا، جس طرح آپ لوگوں نے وہ جے سی بی دیکھا ہوگا، اور جس طرح آپ نے وہ بڑا کام کرنے والے دیکھے ہوں گے، وہ گرابر دیکھا ہوگا، وہ منہ میں جمع کرے گا اور جا کر جہنم کے جہانے پر اپنا منہ کھولے گا، اور سارے لوگ اس کے منہ سے جہنم میں گر، جہنم میں جانے والے لوگوں میں وہ آدمی بھی ہے جو دنیا میں مسجد میں دنیا کی بات کر رہا ہے، لیکن وہ تو عذاب، یہ کون سا کم عذاب ہے کہ کیوں ساری نیکیاں ضائع ہو گئی، باہر آپ نے نیکیاں کی، گھروں میں راتوں کو تہجد پڑھاتا، حرم پاک میں جا کر قرآن اور حج کر کے آئے تھے اور عمرہ کر کے آئے تھے اور طواف کر کے آئے تھے اور وہاں قرآن اور تسبیح پڑھ کے آئے تھے، لیکن مسجد میں بیٹھ کر دنیا کی باتیں کی، اپنی نیکیاں ضائع کر، خدا کے واسطے میں تانا نہیں دیتا، میں تانا نہیں دیتا، واللہ العظیم، واللہ ثم واللہ، تانا دینا مقصود نہیں ہے، تنبیہ کرنا مقصود ہے کہ لوگوں مجھے آپ سے پیار ہے، اپنی کی ہوئی نیکی کو سنبھال کے رکھیں، بہت محنت سے یہ نیکی ہوتی ہے، کوئی نیکی عام طور پر مفت میں نہیں ہو جاتی، بڑی محنت کرنی پڑتی ہے، اس کے پیچھے 1,000,000 لوگ رکاوٹ ڈالنے کے لیے کھڑے ہوتے ہیں، اور ان کا باوا شیطان، وہ تو کرنے نہیں دیتا، وہ تو روکنا چاہتا ہے نیکی نہ کرے، اللہ سارے پر جو ہے ان دونوں کو، ان چیزوں کو پیچھے ہٹا دیتا ہے کہ مت مت آؤ اس کے بیچ میں، میرے بندے کو نیکی کرنے دو، جب نیکی کر لی ہے اس نیکی کو چھپا کے رکھو، بچا کے رکھو، قیامت میں کام آئے گی، ضائع مت کرو۔
उसको कितना खैर खा समझते जो आपको कहे दस पॉइंट मत फेंको, मत दो मत दो मत दो, दस पॉइंट इधर जाए मत करो, उधर जाए मत करो, सिगरेट मत पियो, कितना अच्छा लगता है जब वो आदमी एडवाइस देता है। मैं तो कहता हूं ऐसी हजारों लाखों सिगरेटें से ज्यादा है एक नेकी, एक नेकी, एक नेकी, एक वो नेकी जो मकबूल हो। खुदा की कसम मस्जिद में बैठकर कह रहा हूं कभी एक मकबूल नेकी, सच्ची नेकी इंसान को जन्नत में ले जाने के लिए काफी था। एक नेक तो अल्लाह फरमाते हैं खूब अनफसल को बचाओ अपने आप को, और सिर्फ अपने आप को बचाना नहीं, ये नहीं कि मैं नमाजी बन जाऊं, वालीकुम, और अपने घर वालों को अहले अयाल को भी बचाओ। किससे बचाओ? नारन, बहुत खौफनाक आग, बड़ी खतरनाक आग है। सारी कायनात में एक दिन किसी ने कोई तकलीफ नहीं देखी, जहन्नम में एक डुबकी, एक डुबकी, एक गोता जहन्नम का सारी दुनिया की राहतों को भुला देगा। हदीस सुना रहा हूं, हदीस सुना रहा हूं, कभी उसने कोई तकलीफ नहीं, सर भी उसका नहीं दुखा था, कभी सर भी नहीं, कभी उसको सुई भी नहीं चुभी थी, कांटा भी नहीं लगा था। इस तरह दुनिया से जिंदगी गुजार के क्या बड़ी। अल्लाह कहेंगे जाओ इसे जहन्नम में एक गोता दे के आओ, जब वो गोता खा कर आएगा पूछेंगे कैसा पाया तुमने दुनिया को, कैसे मजे की चीज है, उसने कहा अल्लाह मुझे पता ही नहीं मजा क्या हो गया, मैं तो देखा ही नहीं मिला। एक जहन्नम का गोता सारी जिंदगी के मजे को खत्म कर, ऐसी आपसे बचो दोस्तों, कैसे बचे? अलैहा मला, बहुत लंबी आयत आगे, बहुत आगे है, मैं भी थक गया हूं, मैंने भी जाना है, अभी शाम को एक निकाह भी पढ़ाना है आपके, वापस पहले बरी जाना है, फिर वापस मैनचेस्टर आना है, शेरेटन मैनचेस्टर में, और फिर जमात वालों के साथ वक्त गुजारना है। उन्होंने भी कहा है कि भाई आपने हमारे साथ वक्त गुजारना है। अब इस पटेल साहब और दूसरे अकाबरीन जो गए आज साउथ अफ्रीका, वहां इज्तिमा है, कल परसों पनामा से आए, फिर आज वापस साउथ अफ्रीका गए, फोन पर उन्होंने कहा आप पीछे हैं तो हमारा होना ना होना एक ही है, ऐसे संजम है। तो मैंने कहा अगर मैं नहीं तो ना, अगर आप नहीं तो मैं भी नहीं, और मैं दूसरों को कह जाऊंगा ऐसा समझो हम सब ही हैं। और उससे पहले वहां जाने से पहले सबसे पहले तो खाने से मुलाकात कर ली, वो समझे वहां बहुत खुश थे, समझे भूल गए उधर उधर जाना है, तो वो सब सोचे रहते आंदा शेरेटन जी ने खाए तो आपको बची क्यों, और ना मौलवी के पास दो पेट होते हैं, दो पेट, वो हर एक का तो अपना हक है, इन्होंने पकाया, अगर हम नहीं खाएंगे तो कयामत के दिन खाना अल्लाह से शिकायत करेगा खड़े होकर के, वो जन्नत में जा रहा हमारे लिए तो पका था, खाया नहीं तो हम खाने के बदले कहीं ऐसा ना हो रोक दिए जाए, इसलिए खाना तो पड़ेगा, फिर तो जरूर खाएंगे। रूहानियत वाला आपने क्या मौजू छेड़ दिया, अल्लाह अकबर। इमाम अहमद और इमाम शाफी ही याद आ गए, वो दोनों एक घर में बैठे हुए वो याद आ गए। तसव्वुर की दुनिया में मैं मिस्र पहुंच गया, और मैं देख रहा हूं इमाम शाफी खड़े हैं और इमाम अहमद का इस्तकबाल कर रहे हैं, आपको ले चलो बगैर टिकट के आपके मिस्र घुमा के ले आऊं, क्या ख्याल है? अभी चलो इतना टाइम भी नहीं है, नहीं किसी और मौके पर आऊंगा मैं इंशाल्लाह। नहीं सईद भाई आऊंगा इंशाल्लाह, अल्लाह ताला सईद भाई की उम्र में भी बरकत अता फरमाए, सेहत में भी बरकत अता फरमाए, इल्म अमल ईमान अखलाक अल्लाह हर चीज जान माल इज्जत आबू अल्लाह हर चीज में बरकत ही बरकत अता फरमाए, इनके लिए और आप सबके लिए। अपने लिए जोर से आमीन कह रहे हैं। सईद भाई तो बेचारे बद्दा गुस्सा में से सईद भाई थे, इसलिए हमने उसकी दुआ नहीं करवानी, आमीन पे तो बहुत मट्टी मट्टी माड़ी माड़ी मरी हुई आमीन आमीन, और अपने लिए तो आमीन। तो कहा बचो उस आग से, बहुत खतरनाक आग, और वो आग अल्लाह सुभानहू व तआला फरमाते हैं उस पर जाओगे आप कैसे जाएंगे, कौन जाएगा उस आग, गैर मुस्लिम जाएंगे, बेईमान जाएंगे, अल्लाह के मुनकिरीन जाएंगे, अल्लाह के साथ एसोसिएट और शिरकत करने वाले जाएंगे,
تو اللہ کے نافرمان اور گنہگار بھی جائے گا. دوستو آج کے دن کا یہ جلسہ, آج کے دن کا ہمارا یہ بیٹھنا اس پیغام کے لیے میں بات ختم کرنے لگا ہوں کہ آؤ محنت کرتے ہیں کہ نہ ہم نہ ہماری اولاد اس آگ کا حصہ بنے. اللہ ہمیں بھی نہیں اور ہماری اولادوں کو اس آگ کا حصہ نہ بنے. دنیا دھڑا دھڑ جا رہی, کیا غیر مسلم اور کیا مسلمان, ہر ایک میں ایسا لگتا ہے ریس لگائی یہ جا کے بہتر. وہ ہمارے گجرات کا, پاکستان کے گجرات کا علامہ اقبال, اس کا نام ہے مام دینا. ایک شاعر گزرا ہے, پنجابی میں شعر کہتا تھا, اسے گجرات میں پنجابیوں میں ایسا مقام ہے جیسے علامہ اقبال کو ہے اردو میں اور فارسی میں. مام دینا بڑا مذاقی شاعر ہے, تو مذاقی شاعر سے ایک شعر مجھے اچانک یاد آ گیا. وہ کہتا ہے جنت دیا ساری سیٹیں بک ہو چکی ہیں, کہتے ہیں جنت کی ساری سیٹیں بک ہو گئی, تو کہتے ہیں جنت دیا ساری سیٹیں بک ہو چکی ہیں, چھیتی چھیتی وڑ جا جہنم میں. مام دینا کہ جلدی جلدی سے جہنم میں جلدی سے بھاگ کر چلا جا, کہیں ایسا نہ ہو جہنم کی سیٹ بھی بک ہو جائے, تو کہاں جائے گا. آج ہم کو یہ لگتا ہے کہ آج ہم نے دیکھا جنت کی سیٹیں تو لے گئے بڑے, اب ہمیں بیٹھنے کی جگہ چاہے جہنم میں مل جائے, اس لیے ریس لگی ہوئی جہنم. کیا مسلمان اور کیا غیر مسلم, ہمارے ایمان کا جائزہ لے, ہمارے اعمال کا جائزہ لے, ہمارے اخلاق کا جائزہ لے. بڑے میاں سو بڑے میاں, چھوٹے میاں بھی سبحان اللہ, بڑوں کو دیکھیں, بوڑھوں کو دیکھیں اور پھر بچوں کو دیکھیں, ہماری آنے والی موجودہ نسل کو اور آنے والی نسلوں کے بارے میں فکر کریں, غور کریں. دوستو جس ملک میں ہم رہ رہے ہیں یہاں تو فکر اور زیادہ بڑھ جاتی ہے اور ذمہ داری اور بڑھ جاتی ہے. ایسے ملکوں میں جہاں الحمدللہ ایمان ہے, جہاں معاشرہ اچھا ہے, جہاں کا ماحول اچھا ہے, آپ تو یہ بھی نہیں کہہ سکتا کہ انڈیا پاکستان کا ماحول بہت اچھا ہے, بلکہ بسا اوقات انڈیا پاکستان کے کچھ شہر مین شہر ایسے ہیں کہ وہاں کا ماحول دیکھ کر یہ کہنے کو جی چاہتا ہے کہ انگلینڈ بہت اچھا ہے. آپ کبھی چلے جائیں وہاں تو جو بے حیائی اور فحاشی اور عریانیت اور بدتمیزی کا جو ناچ دیکھیں گے آپ کہیں گے یا اللہ ہم انگلینڈ میں ہیں, ہم امریکہ میں ہیں, کہ ہم اپنے ملکوں میں اپنے گاؤں میں ہیں. ایسی صورت میں ہماری ذمہ داری بڑھ جاتی ہے کہ ہم اپنی اپنے بچوں کی ایمان کی اخلاق کی اپنے بچوں کے اعمال کی ہم فکر کریں. کیسے اب تو ہم غفلت میں پڑے ہوئے ہیں, جاگنا پڑے گا. خدا کا خواستہ اگر ہم نہیں جاگے, ہم نے اس کی طرف توجہ نہیں دی, تو کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم تو شاید نیکی کی وجہ سے اپنے آپ کو بچا لیں, ہماری نسل اگر غلط راہوں پر چلنے کی قیامت کے دن ان کی وجہ سے ہم نہ مارے. یہ بھی ہوگا, حدیث پاک سنا رہا ہوں, حدیث پاک کا مضمون کہہ رہا ہوں, وقت نہیں کہ میں حدیث پاک کھول کر بتاؤں آپ کو. جس بے راغبی کی طرف اور جس ارتداد کی طرف, جس کفر کی طرف, جس شرک کی طرف آپ سامنے سے سمجھتے ہیں مسلمان ہے, نام مسلمان ہے, حلال کھا لیتا ہے, پیزا کھا لیتا ہے, کبھی فرصت ملے تو اپنے بچوں کو اندر سے پٹوڑ کے دیکھ. اگر یہ کافر ہونے کا اعلان نہیں کر رہے ہیں لیکن اپنے ایمان کے بارے میں, اپنے اعمال کے بارے میں کتنے تشکیق, کتنے شکوک و شبہات میں یہ غیروں کی طرف سے مبتلا کر دیے گئے ہیں کہ اب ان کا ایمان اسلام پر, دین اسلام پر ان کا ایمان صحیح ثابت نہیں رہا, اتنے شکوک و شبہات. دو چیزیں بہت ضروری ہیں, ایک ایمان اور دوسرا آنا, اور دونوں چیزوں کے راستے, ان دونوں چیزوں کے خراب کرنے کے راستے ان کے پاس موجود ہیں. ایمان خراب ہوتا ہے دوستو, یاد رکھنا, ایمان خراب ہوتا ہے شبہات سے, ایمان خراب ہوتا ہے شبہات سے, شک شبہ میں ڈالے گا.
عیسیٰ علیہ السلام کی تعلیم اور یہ آپ کی ایجوکیشن. وہ مولانا صاحب کے پاس شاید ہو, ان لوگوں کو تو پتا ہوگا یہ جو آری کے جو سبجیکٹ ہے اور اس میں پھر جو سوالات ہوتے ہیں اس طرح خطرناک قسم کے سوال ہیں. آپ سے یہ پوچھا جاتا ہے کہ آپ مانتے ہیں کہ اللہ ایگزسٹ بھی کرتے ہیں, اللہ موجود بھی ہے کہ. تو ایمان بہت اہم ہے اور اس کو ظاہر کرنے کے لیے جو راستہ ہے وہ شبہات کا ہے, اور دوسرا ہے اعمال جو بہت ضروری ہے اور اس کو ظاہر کرنے کا جو راستہ ہے وہ خواہشات. ایمان زائد ہوتا ہے شبہات سے اور اعمال خراب ہوتے ہیں خواہشات سے, اور یہ دونوں چیزیں یہاں وافر مقدار میں اس ملک میں موجود ہیں, اس ماحول میں موجود ہیں. اگر ہم نے صرف اس بات کی طرف توجہ دی کہ نماز پڑھنی ہے, مسجدیں بنانی ہے, اور پھر جو ہے وہ یہ کرنا ہے, عیدگاہ بنانی ہے اور فلاں کرنا ہے اور فلاں کرنا ہے, اور اسی بات کی طرف ہم توجہ دیتے رہے اور اپنے اولادوں کی طرف متوجہ نہ ہوئے, اپنی نسلوں کی طرف متوجہ نہ ہوئے, تو یاد رکھنا کہ ایک بہت خوفناک سیلاب آنے والا ہے جس میں ہماری نئی نسلیں بہ جائیں. اللہ میری آپ کی حفاظت, ضرورت ہے اس بات کی کہ ہم مساجد کی طرف, مساجد کے علاوہ مدارس کی طرف, مدارس کے علاوہ اور بھی اس صورت میں ہماری بہت اہم ذمہ داریاں پڑ جاتی ہیں, جس میں میں آج کی مجلس میں ایک بات کہوں گا, وہ ہے مسلم اسکول کا قیام. جتنی ضرورت مسلم اسکول کے قیام کی آج کے دور میں, بہتر تو یہ ہے کہ اعلیٰ سے اعلیٰ تعلیم ہو, جو سرکولر اسکولوں میں, گورنمنٹ اسکولوں میں, حتیٰ کہ پرائیویٹ اسکولوں میں جو تعلیم دی جاتی ہے اس سے بہتر اعلیٰ درجے کی تعلیم ہمارے اسکول میں. اور اگر نہیں بھی ہو رہی ہے کسی وجہ سے تو فکر کی ضرورت نہیں, یہ تعلیم, یہ اسکول بہانہ ہوگا اور اصل میں ایمان کو بچانا نشانہ ہوگا. تعلیم یہ اسکول یہ بہانہ ہو اور نشانہ آپ کے بچوں کے ایمان بچانا ہو, اخلاق بچانا ہو. آئیے آج کے اس مقدس محفل پر ہم اللہ کی پاک بارگاہ میں دعا کرتے ہیں, اے اللہ تو نے جہنم کی آگ سے ہمیں, ہماری اولادوں کو اور گھر والوں کو بچنے اور بچانے کا حکم دیا ہے. اے اللہ ہم کو تو سمجھ میں نہیں آتا, تو نے جس طرح حکم دیا ہے اب تو ہی ہماری رحمت. واللہ کہتا ہوں حالات ایسے آ گئے ہیں کہ عقلیں معروف ہو گئی, پتہ نہیں کہ زمانے کے تقاضے کیا ہیں اور اس پر عمل کیا ہے, کیسے کیسے ہمارے تو سمجھ نہیں آتی. اجتماعی طور پر روزانہ کی بنیاد پر اجتماعی طور پر یہ دعا کی ضرورت ہے, اے اللہ ہم یہاں سے خالی ہو چکے, ہماری عقلیں معروف ہو چکی, ہماری سمجھ ختم ہو چکی ہے. اللہ اب تو ہمیں سجائی نہیں دیتا, ہم کو یہ نہیں سمجھ میں آتا کرنا کیا ہے اور بچنا کیا ہے. اے اللہ اگر تو نے ہماری رہنمائی نہیں فرمائی تو ہم تو کھڈے میں گئے. اللہ ہماری رہنمائی فرما, اور جن چیزوں سے ہمارا اور ہماری اولاد کا ایمان بچتا ہے, جہنم کی آگ سے ہم جانا بچتے ہیں, اللہ وہ چیزیں ہمارے لیے آسان فرما, اور ہمیں ہمارے لیے اس کا کرنا اور اس کا جاری کرنا ہمارے لیے آسان فرما, ممکن بنا. مبارکباد دیتا ہوں, یہ شام سے جو اسکول ہے مسجد مکاتب ہے اسے معمول نے سمجھا, بہت خوشی ہوئی یہ دیکھ کر کہ کچھ بچے, بہت سارے بچے چاہیے تو یہ تھا کہ اکثر بچے یہ اٹھتے اور یہ لے کر چلے جاتے کہ جن کا دن نہ لگے, پر ماں باپ کی یہ ذمہ داری ہے, ماں باپ کی نگاہوں میں اب دنیا کی ایسی عظمت قدر آ گئی ہے کہ اسکولوں کے لیے ماں باپ اپنے بچوں کی مسجد کے مدارس کی نظام کے اندر کوتاہی برداشت کر سکتے ہیں, لیکن مسجد کے لیے اسکول کے نظام میں کوتاہی برداشت نہیں کر سکتے, ایسا زمانہ نہیں. آئیے متوجہ ہو, بہت کچھ کہنا چاہتا ہوں لیکن اتنی بات بہت ہے. ایک تو مبارک دیتا ہوں مسجد کی بھی, پھر مبارک دیتا ہوں وہ واقعہ بھی میں نے شروع کیا تھا, وہ کسی اور وقت مکمل کروں گا. مبارک دیتا ہوں آپ کو مدرسے کے ساتھ مدرسے کی بھی, اور ساتھ ساتھ دعا بھی کرتا ہوں کہ جتنا بڑے اہتمام کے ساتھ, ذوق و شوق اور رغبت کے ساتھ اور قربانی کے ساتھ میں قربانی دیں گے
یہ موقع ہے ہم ہی دیں گے. پہلے بھی دی تھی ہمارے اکابرین نے, آج ہم کھڑے ہیں, ایک دفعہ ہم قربانی دے دیں تاکہ ہماری اولاد و نسل کا ایمان محفوظ ہے. قربانی کے بغیر تو کام نہیں چلے گا, دینی پڑے گی. حضرت مولانا علی صاحب رحمۃ اللہ علیہ ہمارے بہن جب تشریف لائے تھے تو انہوں نے ایک تقریر کی تھی, وہ تقریر میں ابا نے وہ گولڈ کیسٹ میں محفوظ کی تھی, وہ گولڈ کیسٹ کہاں گولڈ نہیں, لیکن وہ تقریر ہم نے سنی ہے. آج بھی حضرت مولانا علی صاحب کی وہ تقریر مجھے یاد ہے, میرے کانوں میں گونج رہی ہے. مثال دیتے ہوئے حضرت نے فرمایا جس طرح ریل کی ٹریک بچھائی جاتی ہے, کہتے ہیں اس کو چیک کرنے کے لیے ایک چھوٹا سا ایسی گاڑی لائی جاتی ہے, اس کو دھکا دیتے ہیں 15-20 آدمی مل کر, کہتے ہیں زور سے دھکا دیتے ہیں, آدھا میل تک دھکا دیتے ہوئے جاتے ہیں, تیزی آ جاتی ہے. کہتے ہیں جب وہ تیزی آ جاتی ہے پھر وہ کود کر اس کے اوپر بیٹھ جاتے ہیں, آدھا میل دھکا دیا اور وہ 5 میل ان کو اپنے اوپر بیٹھا کے لے گئے. مولانا علی میاں صاحب رحمۃ اللہ علیہ برما میں تقریر کرتے ہوئے کہا, صحابہ کرام ہمارے اسلاف نے دھکا مارا تھا, دین کی یہ گاڑی ہم تک آئی ہے, آرام کے ساتھ اس پر مزے کرتے ہوئے سفر کیے, اب اس کی رفتار کم ہو گئی ہے, دوستو اتر جاؤ پھر دھکا دے دو 5 میل تک, قیامت تک کے آنے والی نسلوں کو اپنے اوپر اٹھا کر لے جائیں. لیکن ہے ضرورت قربانی دے, ضرورت قربانی دے, قربانی کے بغیر بھی کوئی نعمت نہیں ہے. آپ لوگوں نے دربار پڑھا, خوبصورت مکان, خوبصورت گاڑیاں, خوبصورت بچے, خوبصورت عہدے, خوبصورت بینک بیلنس, یہ ختم کرنے نہیں آیا. دعا کرتا ہوں اللہ ان کو اور خوبصورت بنائے, ان سب کو بھرے, آپ کے بینک بیلنس بھی بھرے, کہو آمین. اللہ آپ کو 1-4 بیڈروم کا مکان ہے, اللہ آپ کو 6 بیڈروم کا مکان دے, جنت ہو. تو ایسا نہ سیدنا ہشام کے گھر میں 2 مانس رہ گیا, 4 بھی ہمارے واسطے بازار سے آگ کا مانگو کر رہے ہیں. جس جس کو ضرورت ہے, جس جس کو ضرورت ہے, جس کی بیوی نہیں اللہ اسے بیوی دے دے, جس کے بچے نہیں اللہ اسے بچے دے, جس کا کاروبار نہیں اللہ اسے کاروبار دے. یہ بات جو میں نے کہی ہے ادھر اس مجلس میں, ایک صاحب بیٹھے ہوئے وہ میری نگاہوں میں, اولاد نہیں ہے, دعا کرے اللہ انہیں صاحب اولاد بنا, نیک اولاد عطا کرے. بیوی نہیں ڈھونڈ رہے ہیں, 5-75 جوڑی لی گئی, پسند کوئی نہیں آتی. میں کہ کونے نہیں پسند آتی تو کہ تینے پسند نہیں آتی, پسند آ رہے تینے پسند نہیں آتی, یعنی وہ بھی پسند آتا. اللہ کرے ان کے لیے کوئی ایسی مل جائے جو اس کو بھی پسند کر لے. کاروبار نہیں اللہ کاروبار دے, پیسے نہیں بینک بیلنس نہیں, اللہ حلال کی روزی بینک بیلنس والی نصیب فرمائے, لیکن ساتھ ساتھ اللہ اسے ایمان عطا کرے, اللہ اس کو اس کی اولادوں نسل کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ دین پر قائم رہنا نصیب کرے. قربانی کے بغیر تو کچھ آتا نہیں. اب مولانا نے وہ کتاب ان کی یہاں ہوگی بھی, جنہوں علماء کرام نے دیکھی ہے پڑھی ہے, امام محمد رحمۃ اللہ علیہ نے کتاب لکھی الکافی, اور پھر الکافی کی وہ کتاب کی شرح لکھی علامہ سرخسی نے المقصود, 15 جلدوں میں. آپ حیران ہوں گے یہ سن کر کے, کہاں 15 جلدوں میں یہ کتاب لکھی ہے جس سے قیامت تک کے لیے لوگ مستفید ہو رہے ہیں. علماء کرام, بڑی زبردست کتاب ہے فقہ کی, المقصود کسی کو بھی بول دو علامہ سرخسی کے مقصود, حیران ہو جائیں گے. 15 جلدوں میں کہاں بیٹھ کر لکھی ہے پتا ہے؟ لکھی نہیں, بادشاہ وقت ایک فتویٰ ان سے لینا چاہتا تھا, اپنی مرضی کا انہوں نے نہیں دیا, قید کر دو, سخت قید کر دو. کہاں کہاں؟ کنویں میں پھینک دو, سوکھا کنواں تھا کنویں میں ڈال دو, کھانا پینا رات رہنا ہنگنا بھوکنا سب کچھ کنویں میں. پہلے تو کسی کو پتہ ہی نہیں استاد جی کہاں گئے, پتا چلا کہ استاد جی فلاں کنویں میں ہیں تو چلے گئے, پولیس والے کھڑے ہیں, استاد جی کہتے ہیں چلو خدا کا شکر ہے تم آ گئے ہو, اب میں اندر سے بیٹھ کر املا کراتا ہوں اور تم اوپر سے بیٹھ کر اس کو لکھو. کنویں میں بیٹھ کر کتاب لکھائی 15 جلدوں میں, جو تقریباً نہیں تو بھی 5-6 ہزار صفحات سے زیادہ پر مشتمل ہے, کنویں میں بیٹھ کر لکھائی, اپنے علم کے زور پر, دماغ کے زور پر, اور طالب علم کنویں کے اوپر سے لکھتے رہے. 12-13 سال تک کنویں میں پڑے رہے, قربانی دی اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے پھر ان کی قربانی کو قبول کیا, آج تک ان کے علم سے مستفید. آئیے
اولٹرا پٹ کے مسلمانوں کو میں دعوت دیتا ہوں, مسلم اسکول نوجوانوں کے لیے بچیوں کا ہے, افیفا چل رہا ہے, مجھے معلوم نہیں کہ اس میں جگہ کی گنجائش ہے کہ نہیں. میں تو کہتا ہوں جس طرح محلے محلے میں مسجدیں ہیں, بلکہ ایک ایک محلے میں دو دو مسجدیں ہیں, ضرورت ہو تو کوئی حرج نہیں, ہر گھر میں مسجد ہے, میں اس کا قائل ہوں, اور ضرورت نہ ہو تو پھر تو مسجدیں بنانے کی ضرورت بھی نہیں. یہ ڈیڑھ اینچ کی مسجد اپنی خوشی کے لیے اس کی ضرورت نہیں ہے, لیکن ضرورت ہو تو ہر گھر مسجد بن جائے, اس کی اسلام اجازت دیتا ہے. لیکن جس طرح محلے محلے میں مسجد ہے, محلے محلے میں اسکول, لڑکوں کے بھی ہوں, لڑکیوں کے بھی, کنڈر گارڈن بھی ہو, نرسری بھی ہو, پرائمری بھی اسکول ہو, سیکنڈری بھی ہو, جس میں ہمارے بچے جا کر جہاں دنیاوی تعلیم حاصل کرے, وہاں ان کا ایمان, ان کے اخلاق, ان کے ہمارے صالحہ بھی صالح ہے. ذہنی فکری ارتداد کا دور ہے, پوری مشنری لگی ہوئی ہے. ان لوگوں کو مادر پدر آزاد کر دیا جائے, ان کو دین اسلام ایمان اور مذہب سے آزاد کر دیا جائے, پوری مشنری ہے, ضرورت ہے اس بات کی. اللہ تعالیٰ میں نے بولنا, آپ کا آمین کہنا قبول فرمایا, اور اللہ کرے ہماری زندگی میں آپ کے اولڈ ٹرافرڈ میں بوائز اسکول کا بھی قیام ہے, اور اللہ آپ لوگوں سے کام لے, اللہ آپ لوگوں کو اپنی زندگی میں یہ اسکول کا قیام ہوتا ہوا دیکھنا نصیب کرے, اور اللہ اس کے ثمرات بھی آپ کو دکھائے. مسجدوں کی جب تک وہ نہیں ہوتا, اس وقت تک مسجدوں کی یہ تعلیم, مکاتب کی یہ تعلیم بہت ضروری ہے, اس کی طرف توجہ دیجیے. اور میں ایک بات اور کہنا چاہتا ہوں ان ماں باپ سے جو کہتے ہیں جی بچہ آپ سیکنڈری اسکول جا رہا ہے, جلدی جلدی ختم کرائیے. دیکھیے قرآن مجید کی تعلیم, تعلیم الاسلام, اور پھر جو بیسس ہم ان کو تعلیم دیتے ہیں, اللہ کے رسول اللہ کے نبی پڑھا دیتے, یہ کافی نہیں ہے. ضرورت ہے اب ان کو ایمان اور عقائد کے ایسی ایسی باتیں ان کو سکھائی جائے جو ان کی گٹھی میں پڑ جائے, کہ پھر کوئی کافر نہیں, آندھی آ جائے, طوفان آ جائے, شیطان بھی آ جائے, عقیدے اور یہ باتیں ان کی گٹھیوں میں اس طرح پڑی پڑی ہوئی ہو کہ شیطان بھی ان کا ایمان بیکار نہ کر سکے. ضرورت اس بات کی. آئیے اللہ ہماری حسرتوں کو, اللہ ہماری سوچوں کو, ہماری خواہشات کو, اللہ ہماری جامع پہنانا نصیب کرے. میں مبارکباد دیتا ہوں سال کے اختتام پر اساتذہ کرام کے, خاص طور پر مولانا ابرار صاحب, مولانا حنیف صاحب اور ان کے جتنے کولیگز ہیں. اس لیے انگلش بولی ہے کہ بچوں کو پتہ لگے کہ ایسا نہ ہو کہ مولانا صاحب کو انگلش آتی ہے. جتنے ان کے کولیگز ہیں, جتنے ان کے جو ہے معاونین ہیں, منتظمین ہیں, اور ساتھ مسجد کی انتظامیہ, اور وہ ماں باپ, اور وہ صدقہ دینے والے, وہ پیسہ دینے والے, وہ خیرات دینے والے, وہ مدد کرنے والے, جس طریقے سے مدد کرتے ہیں, آج ان کے لیے یہ واقعی خوشی کا دن ہے کہ ان کی پورے سال کی یہ محنت کام آئی. میں تو پورا نہ سن سکا, پر اتنا سنا ان بچوں نے بہت اچھا پروگرام پیش کیا. اللہ سبحانہ و تعالیٰ مزید سے مزید تر اس مدرسے کو دلوز میرات چومی ترقی نصیب فرمائے, پڑھانے والوں کے ایک ایک لمحے کو اللہ اپنے رضا کا, اپنی محبوبیت کا ذریعہ فرمائے, اللہ اپنے یہاں مقبول فرمائے, اور اس کے اثرات صرف اس مسجد کو نہیں آس پاس کے سارے علاقے کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان کے اثرات سے مستفیض فرمائے. بات جس بات میں آ کر کوئی غلط کہہ دی ہو, آپ کے نازک اور آپ کے کیا کہتے ہیں نرم جو مزاج پر اگر کوئی ٹھیس پہنچی ہو, معافی چاہتا ہوں. مقصد ٹھیس پہنچانا نہیں تھا, مقصد ایک پیغام تھا جو کنوے کرنا تھا. اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس سے بھی بہتر انداز میں کسی کا دل دکھائے بغیر, نہ چاہتے ہوئے غیر شعوری طور پر بھی کسی کے جذبات کو ٹھیس پہنچائے بغیر دین کی سچی باتیں اچھے انداز میں پہنچانے کی مجھے توفیق عطا فرمائے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. پروردگار عالم ہمارے اس جلسے کو کامیاب کر, پروردگار عالم اپنی رحمت سے, اپنے فضل و کرم سے, اے اللہ اس میں پڑھنے والے بچوں کو, بچیوں کو, اے اللہ پڑھانے والوں کو سب کو ولایت خاصہ نصیب کر. پروردگار عالم اپنی رحمت سے, اپنے فضل و کرم سے ایمان کا
اعلیٰ سے اعلیٰ درجہ ہم سب کو عطا فرمائے. اللہ اس آیت کریمہ میں جو تم نے ہم سے سنوایا, ہمیں اور ہماری اولادوں کو اس خوفناک آگ سے اور ہولناک آگ سے بچنے کا حکم دیا. اے اللہ, ہم تو ہزارہ کوشش کے باوجود اپنے پیسے بھی نہیں بچا سکتے چوروں سے, ڈاکوؤں سے, لوٹوروں سے. اللہ, یہ ایمان کے ڈاکو خفیہ طور پر ہمارے اوپر حملے کر رہے ہیں. اللہ, جب تک تو دستگیری نہیں کرے گا, اللہ جب تک تیرا نظر کرم اور تیری نظر رحمت شامل حال نہیں ہوگی, اللہ ہم اس کو بچا نہ پائیں گے. اے میرے مالک, آج تک جس طرح تیری رحمت اور نظر و کرم ہمارے ساتھ رہی ہے, اے اللہ آئندہ مرتے دم تک اپنی رحمت سے, اپنی نظر کرم سے ہمیں محروم نہ کرنا. اللہ, اپنے آپ کو اور اپنے اولادوں کو بچانے کے لیے جو جو راستے اور جو جو فکریں اور جو جو طریقے, اے اللہ جو جو مجاہدے اور جو جو قربانیاں اللہ لازم ہے, ان قربانیوں کو کر گزرنے والوں میں ہمیں بنا دیجیے. اللہ, ان قربانیوں کو آسانی کے ساتھ, عافیت کے ساتھ ہمیں, ہم سے دلوا دیجیے, ہمیں دینا نصیب فرما. پروردگار عالم کی مسجد, اللہ اس مسجد کو اپنی رحمت سے, اپنی رحمت سے, اپنی رحمت سے اس کا بننا اپنی پاک بارگاہ میں قبول فرما. بنانے والوں کو اللہ دنیا میں بھی راحت, سکون, اطمینان, عافیت, اور اللہ آخرت میں بھی اپنی شایع نشان بلند درجے عطا فرما. اللہ اس مسجد کے بانیوں میں جو جا چکے ہیں ان کی قبروں کو نور سے منور فرما. آج مجھے وہ دادا نظر آ رہے ہیں, نہیں کہاں ہیں, پوچھیں تو کہیں کہ جا کے سو گئے. اے میرے اللہ, بہت سارے وہ میرے دوست احباب جو ادھر دعا کرتے تھے, آج وہ نہیں ہیں, اپنے اپنی قبروں میں جا سوئے ہیں. اللہ, تجھے تو پتا ہے کہاں کہاں ان کی قبریں بنی ہوئی ہیں. اللہ, ان کی قبر کے ذرے ذرے پر, ان کی تربت کے خاک خاک پر اللہ تو اپنی کروڑوں رحمتیں نازل فرما. اللہ, ان کی قبر کے اندھیریوں کو اپنے نور سے منور. اللہ, اپنی رحمت سے ان کے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف کر, ان کی زندگی کی نیکیوں کو قبول کر. اللہ, جنہوں نے اس مسجد کو بنانے میں, چلانے میں جو تعاون کیا, تعاون کرتے اللہ ان کے تعاون کو قبول کر. اللہ, اب تک تیرا یہ گھر قرض میں ہے, اللہ مالی طور پر پریشانی کا شکار ہے, دینا ہے. اے اللہ, عافیت کے ساتھ اہل خیر کی خیر کو, اہل ثروت کی ثروت کو, اہل دولت کی دولت کو, اہل نظر کی نظر کو, اور اہل کرم کے کرم کو اس کی طرف متوجہ کر. پروردگار عالم, عافیت کے ساتھ, سہولت کے ساتھ اس کے سارے قرض سمدوش فرما دیجیے. پروردگار عالم, جتنے پڑھنے والے بچے اور بچیاں ہیں, اللہ سب کے قلوب کی گہرائیوں میں ایمان کو جاگتے فرما. اللہ, ہمارے اخلاق اعمال کو اچھے فرما. اللہ, یہ علماء کرام دن رات محنت کرتے ہیں, شبانہ روز محنت ہے. اللہ, ان کی محنتوں کو قبول فرما. اللہ, ان بچوں کو ان کے لیے صدقہ جاریہ بنا. اللہ, جب ہم اپنے قبروں میں جا سوئیں, اللہ یہ نیکی کرتے رہے, ایمان پہ چلتے رہے, قرآن کی تلاوت کرتے رہے, ذکر و اذکار پر کرتے رہے, تجھے راضی کرتے رہے. اللہ, اس کا ثواب اللہ ہمیں اپنی اپنی قبروں میں ضرور پہنچائے. اللہ, پڑھائی کے دوران, پڑھنے کے دوران, پڑھانے کے دوران کوئی غلطیاں ہوئی, اللہ معاف فرما. اے اللہ, کوئی زیادتی ہوئی, اسے معاف فرما. اور اے اللہ, اپنی رحمت سے, اپنے فضل و کرم سے ہمارے کسی اعمال کی نحوست سے ہمیں اس دولت سے محروم نہ کر. پروردگار عالم, مرتے دم تک اپنے دین کی خدمت میں لگائے رکھ. اے اللہ, جتنے بیمار ہیں صحت عطا, جو جس طرح کا بیمار ہے, ہسپتالوں میں ہیں, گھروں میں ہیں, اللہ جن کا ٹریٹمنٹ چل رہا ہے, جن کا آپریشن ہو چکا ہے, ہونے والا ہے, اے شافی مطلق اپنے رحمت سے انہیں مکمل شفا دے. ایسی شفا دے جس کے بعد بیماری نہ ہو. اے اللہ, ہماری, ہمارے والدین کی, ہمارے بیوی بچوں کی, ہمارے بھائی بہنوں کی, ہمارے جملہ عشائر اور قبائل کی, اور اللہ ان تمام دوست احباب کی, مرشدین و مسترشدین کی, ان لوگوں کی, اللہ جو ہمارے اساتذہ ہیں, جو ہمارے شاگرد ہیں, اللہ جو ہمارے اوپر احسان کرتے ہیں, جنہوں نے ہمیں دیکھا نہیں, ہم سے محبت کرتے ہیں, اللہ ان لوگوں کی بھی دنیا آخرت کی اللہ تو مغفرت فرما دی, ان کو دارین کی عافیت نصیب فرما. اللہ, تو دنیا میں بھی ان کا والی وارث اور کفیل ہو جا, اور آخرت میں بھی اللہ تو ان کا کفیل ہو جا. اللہ, تیرے حبیب محبوب صلی اللہ علیہ وسلم پر اربوں خربوں بے شمار میں انتہا بار دونوں کو سلام کا نذرانہ پیش کرنا. جب سے اللہ تو نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر صلاۃ و سلام بھیجنا شروع کیا,
تیرے فرشتوں نے صلاح و سلام بھیجنا شروع کیا، تیرے بندوں نے اور تیری مخلوقات نے ان پر جتنا صلاح و سلام آج تک بھیجا ہے، اور اللہ جب تک ہے ان پر بھیجنے والے ہیں، اللہ ان سب کے بقدر ایک ایک منٹ کے کروڑوں سیکنڈ کر دے، اور ہر ہر سیکنڈ کے لاکھوں اربوں خربوں ٹکڑے کر دے، اللہ اس کے بھی ہر ہر ٹکڑے میں اور وہ بھی ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ہمارے ناموں کے ساتھ ان پر صلاۃ و سلام اللہ نازل کرے. اے اللہ جو مانگا وہ بھی دے، جو مانگنا چاہیے تھا نہیں مانگ سکے اللہ وہ بھی عطا فرما. اللہ جو ہماری دنیا میں اخروی ضرورتیں ہیں اللہ ہمیں تو معلوم بھی نہیں، تجھے تو پتا ہے، اللہ اپنی رحمت سے ان ضرورتوں کو غیب سے پوری فرما. اللہ اس کے لیے کسی کا محتاج نہ بنا، اللہ اس کے لیے کسی کا محتاج نہ بنا. اللہ روزی روٹی کا معاملہ ہی نہیں، ہر معاملہ براہ راست اللہ اپنی ذات عالی سے وابستہ کر دیا، درمیان سے تیرے مخلوق کا پیغام اور واسطہ نکال دیجیے. اے اللہ کسی کے سامنے ہاتھ پھیلانے سے محفوظ فرمانا. اے اللہ اچھی زندگی دے، اے اللہ اچھی روزی دے، اے اللہ اچھا کھانا اچھا پینا دے، اے اللہ اچھا کپڑا پہننا دے، اے اللہ اچھی گاڑی دے، اے اللہ اچھا گھر دے، اے اللہ اچھی بیوی بچے دے، اے اللہ اچھا بینک بیلنس دے، اچھے دوست دے، اے اللہ اچھی صحت دے، اے اللہ اچھی اچھی نعمتیں نصیب فرما، اچھا ایمان دے، اچھا اسلام دے، اے اللہ اچھے اخلاق دے، اچھے اعمال دے، اے اللہ اچھی زندگی دے، اچھی موت دے، اچھی قبر دے، اچھا حشر فرما. اللہ اس سے بہتر کون سا اچھا حشر ہوگا جب تیرے محبوب کے پڑوس میں ہمیں جگہ نصیب ہو جائے. اللہ ہم سب کے مقدر میں تیرے محبوب کی جنت کا پڑوسی بننا نصیب ہو. پروردگار عالم اپنی رحمت سے اپنے فضل و کرم سے ساری دنیا میں جہاں مسلمان پریشان حال ہیں اللہ ان کی پریشانی دور فرما، سیریا سے لے کر برما تک اللہ جہاں جہاں مسلمان مظلوم ہیں، اللہ بربریت اور دہشت کا شکار ہو رہے ہیں، اللہ ان کی جان مال تتابرو کی تو حفاظت فرما. جس ملک میں ہم رہ رہے ہیں اللہ اس ملک نے دیا تو تو نے ہے واسطہ، تو نے بنایا اس ملک کو، اس ملک نے ہمیں وہ کچھ دیا جس کی ہم توقع اپنے ملکوں میں نہیں کر سکتے تھے. اے اللہ اس ملک کے واسطہ بنا ہے، اللہ اس ملک والوں کو مقامی باشندوں کو اللہ ایمان کی دولت نصیب کر، اللہ اپنے پیغمبر کے سچے عاشقوں میں اور غلاموں میں اور ان کے ماننے والوں میں بنا دے. اللہ ان سب کے لیے اسلام کے دروازے کھول دے. اے اللہ اپنی رحمت، اے اللہ اپنے اسلام اپنے ایمان میں ان کے لیے داخلہ ہونا آسان فرما دے. ان کے قلوب سے اسلام کی مسلمانوں کی نفرت نکال دے. اے اللہ جو وہ اعمال جو ناجائز ہیں برے ہیں، جو ہمارے ایسے اعمال کے جو ان کے قلوب میں ہماری نفرت کا ذریعہ بنتے ہیں، اللہ ان اعمال سے مسلمانوں کو بچنا بھی نصیب کر، ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم والے اخلاق عطا فرما، ہمیں قرآنی اعمال عطا فرما، اللہ ہمیں سنت نبوی والے اعمال عطا فرما، تیرے نیک بندوں کے اعمال سے ہمارے اعضاء و جوارح کو مزین فرما، زندہ رکھے اسلام پہ. اور الہی جب موت کا وقت قریب ہو، نقشہ عجیب ہو، سامنے روضہ حبیب ہو اور زبان پہ کلمہ طیبہ نصیب ہو، ایسے مقدر فرما. آخری وقت میں بھی کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ نصیب فرما. ہماری خالہ بیمار ہیں، ہسپتال میں ہیں، اسی طرح یوسف بھائی کے بارے میں بھی یہی کہ بیمار ہیں، اور بہت سارے ہمارے دوست احباب گھروں میں بیمار یا ہسپتالوں میں. اے شافی مطلق اس آمین کی برکت سے ان سب کو مکمل شفا عطا فرما. اللہ مکمل شفا عطا فرما، اللہ مکمل شفا عطا فرما. اپنے سچے سچے سونے محبوب کے سب کے توفیل ہماری دعا قبول و مقبول فرما. وصلی اللہ وسلم علی نبینا و حبیبنا و شفیعنا مولانا محمد و آلہ و صحابہ اجمعین. اس مدرسے کی جو ضرورتیں ہیں اللہ ان ضرورتوں کو بھی غیب سے پوری فرما. جو رکاوٹیں ہیں رکاوٹوں کو ختم کر. اللہ اساتذہ کرام کو جن جن چیزوں کی ضرورت ہے اللہ خزانے غیر سے ان کی ضرورتوں کو پوری فرما. اللہ کوئی رکاوٹ نہ رہے. اللہ دل کھول کر تیری رضا کے خاطر اخلاص کے ساتھ کام کرے، اللہ ایسے مواقع انہیں نصیب کر. اللہ جس مسلم اسکول کے لیے خواہش کا اظہار کیا گیا، اے اللہ ہمارے تو خواہشیں ہی ہیں،
اللہ تو اگر کرنا چاہے تو تیرے ارادے کا نام موجود ہے اللہ. یعنی آمین کہنے والوں کو مسلم اسکول کے قیام کے لیے قبول فرما لیجیے اللہ, انہی کو قبول فرما لیجیے اللہ, انہی کو قبول فرما لیجیے, ان کے لیے صدقہ جاریہ بنا دیجیے. وصلی اللہ علی نبی کریم والہ وصحبہ اجمعین.